बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। एक बार फिर आपका वज़ीर आज़म आपके साथ की तीसरी नशिस्त जो है आज वो हम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब यहाँ तशरीफ़ रखते हैं और सबसे पहले सरवर कौनैन नबी आखिर ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको अल्लाह ताला ने पूरी कायनात के लिए, तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। आप रसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम कायनात की शान है। आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे लाखों दरूद। एक बार सब मिल के दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जितना दिया सरकार ने मुझको इतनी मेरी औकात नहीं, ये तो करम है उनका वरना मुझ में तो ऐसी कोई बात नहीं। आप टेलीफोन कर सकते हैं इस नंबर पे जो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है 051-922-4900। इस प्रोग्राम में ना सिर्फ आपकी कॉल्स ली जाती हैं बल्कि जो आप मसाइल उजागर करते हैं उनका हल भी निकाला जाता है और आपके मसाइल को एड्रेस भी किया जाता है। इस सिलसिले में एक पैकेज हमारे पास मौजूद है। सदीक साहब ने कॉल की थी सर आलमगीर से, एक मसला बयान किया था। नसीम भट्टी साहब ने समंदरी से कॉल की थी फैसलाबाद से और एक मसला बयान किया था, उसका क्या हल हुआ आइए देखते हैं इस वीडियो पैकेज में। ये गोजरा मेन ड्रेन जो है ये बिल्कुल ब्लॉक हो चुकी थी, जिसकी वजह से हज़ारों एकड़ ज़मीन तबाह हो चुकी थी। इसके बाद मैंने प्राइम मिनिस्टर को 4 अप्रैल को कॉल की। हज़ारों एकड़ दलदल फसल तबाह हो चुकी है। ये नोट करें प्लीज। 17 अप्रैल को वहाँ काम शुरू हो गया। क्रेन्स ने वो ड्रेन कनाल को क्लियर करना शुरू किया। फौरी एक्शन लिया। 9 दिनों बाद इतने सेम ते काम शुरू हो गया। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੰਮ ਹੈ ਸਾਰਾ, ਨਾਲੇ ਦੀ ਖਿਲਾਈ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਹੁਣ 6 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ इमरान खान ने इस मसले को हल किया है। मैं बेहद खुश हुआ कि और मुझे यकीन हो गया था कि मेरे इलाके के लोगों का मसला हल हो जाएगा। 150 पिंड जिहड़ा हैगा इमरान खान का शुक्रिया अदा करता। जी तो आपने ये पैकेज देखा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ये तशरीफ़ रखते हैं। आप कॉल कर सकते हैं 051-922-4900 पे। जी वज़ीर आज़म साहब प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं, आप कुछ कहना चाहेंगे आगाज़ में? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए मैं सबसे पहले अपनी कौम से जो सबसे अहम बात करना चाहता हूँ वो ये कि अल्लाह ने पहले 2 कोरोना के जब वेव्स आए, जब कोरोना पहली दफ़ा दोनों दफ़ा हमारे मुल्क में जब ऊपर गई तो एक कौम ने भी स्पेशली ख़ास तौर पे जब पहली दफ़ा कौम ने भी पूरी तरह तावन किया SOPs के ऊपर। और हम वो खुशकिस्मत मुल्क हैं जो कि अपने हमसायों को देख लें और बल्कि दुनिया में भी देख लें, हम वो मुल्क हैं और बड़ी आबादी 22 करोड़ लोगों की आबादी कि हम बड़ी अल्लाह के करम से अच्छी तरह निकल गए। हमने अपनी लॉकडाउन भी नहीं किया जिससे बहुत गुर्बत पैदा होती है। हिंदुस्तान में 22 करोड़ लोग गुर्बत की लकीर से नीचे गए हैं। जितनी हमारी सारी आबादी है, लॉकडाउन्स की वजह से जो उन्होंने पहली दफ़ा लगाए 22 करोड़ लोग मुतासर हुए, उनकी ज़िंदगी गुर्बत से नीचे गए। तो हम उधर से भी बच गए और अल्लाह का करम है कि हमने दोनों तरफ से अपनी कौम को बचा लिया। अब ये तीसरा वेव है हिंदुस्तान में। अगर आप देख लें कि क्या हालात हैं, बांग्लादेश में बड़ी तेज़ी से ऊपर जा रहे हैं केसेस, नेपाल में जा रहे हैं, ईरान में जा रहे हैं, हमारे इर्द गिर्द ये सारे हमारे हमसाए हैं। तो अगर उसके मुकाबले में पाकिस्तान देखें तो हमें अल्लाह ने अभी भी बचाया हुआ है। तो मैं ये चाह रहा हूँ कि ये जो ईद की छुट्टियाँ हैं, अपनी कौम का, अपने लोगों का, अपने बड़ों का अभी से ख्याल रखें। जितनी आप एहतियात करेंगे, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि उतना ही हम इस अजाब से निकल जाएंगे। अगर खुदा न खास्ता हमने एहतियात ना की
پھر سے میں یہ کہتا ہوں کہ ہندوستان میں جو آج حالات ہیں، اور مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے دیکھ کے کہ جس طرح کے وہاں ہسپتال بھرے ہوئے ہیں، سڑکوں پہ لوگ مر رہے ہیں، آکسیجن کی کمی ہے، اور ابھی بلکہ کیسز بڑھتے جا رہے ہیں، نیچے نہیں آ رہے. ہمارا جو تیسری بھی جو ویو ہے، ہمارے اب کیسز اوپر نہیں جا رہے، ہمارے اب سٹیڈی ہو گئے ہیں. میں کل ہسپتال میں بھی گیا، میں نے خود پیمز میں جا کے ڈاکٹر سے بھی بات چیت کی، تو انہوں نے بھی مجھے یہ خوشخبری سنائی کہ وہ جو تیزی سے کیسز اوپر بڑھ رہے تھے وہ اب نیچے نہیں آ رہے، لیکن تیزی سے اوپر نہیں جا رہے. اس لیے میں آپ سب سے درخواست کروں گا، بلکہ میں آپ سب کو اپنے ملک کے لیے، اپنی قوم کے لیے، اپنی فیملیز کے لیے تاکید کروں گا کہ اب ایس او پیز، اور ایس او پیز کا جو سب سے بڑا ایس او پی ہے وہ یہ ہے، 50% دنیا اب یہ اس تجربے سے نکل چکی ہے کہ 50% یہ کرونا کم پھیلتی ہے اگر آپ نے ماسک پہنے ہوئے، خاص طور پہ بند جگہوں کے اوپر، خاص طور پہ جدھر زیادہ لوگ جمع ہوتے ہیں. کھلی جگہوں کے اوپر پھر بھی اگر فاصلے ہیں تو پھر گزارا ہو جاتا ہے، لیکن جدھر قریب ہیں لوگ اور بند جگہ ہیں ادھر ضرور یہ عید کی چھٹیوں میں ماسک پہنیں. اپنے آپ کو بچائیں، اپنے بزرگوں کو بچائیں، اپنے جو بیمار لوگ ہیں ان کو بچائیں، اپنی قوم کو بچائیں کہ مجھے لاک ڈاؤن نہ کرنا پڑے. لاک ڈاؤن کا سب سے بڑا نقصان غریب لوگوں کو ہوتا ہے، غربت پھیلتی ہے، چھابڑی والے، ریڑھی والے، دہاڑی دار، یہ سب متاثر ہوتے ہیں جب لاک ڈاؤن لگتا ہے. تو یہ عید کی چھٹیوں میں ہم نے آپ کو کہا کہ اگر پرہیز کر لیں، ایک مختلف قسم کی عید کر لیں، تو یہ جو مشکل، یہ جو اوپر ایک تیزی سے کیسز بڑھ رہے تھے جو ابھی تک ہمارے ہسپتال بچے ہوئے ہیں، ہم انشاءاللہ اس تیسرے ویو سے بھی نکل جائیں گے. 051922490 ہمارے ساتھ پہلے کالر کون ہے؟ السلام علیکم. السلام علیکم. جی بات کیجیے گا. جی آواز آپ کی نہیں آ رہی، دوبارہ بولیے گا. ہلو. جی بات کیجیے. ان کی ٹیلی فون لائن میں کچھ مسئلہ سنائی دے رہا ہے. اگلے کالر سے ہم بات کریں گے. نمبر آپ ملا رہے ہیں 05192249000. آپ کال کر رہے ہیں، پاکستان سے بھی کال کر سکتے ہیں، آپ اگر باہر ہیں باہر سے بھی کال کر سکتے ہیں. اضافی کوڈ آپ کو شامل کرنا ہوگا 9251. اگلے کالر ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. ہیلو. جی ان کی بھی کال لگتا ہے ڈراپ ہو گئی ہے. اگلے کالر سے بات کریں. کافی لوگ کال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس نمبر پہ. نمبر آپ کی اسکرین پر بھی آ رہا ہے 05192249000. اس نمبر پہ آپ آ کے پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب سے براہ راست بات کر سکتے ہیں. آپ کے سوالات اور وزیر اعظم کے جواب. اس سلسلے کی آج یہ تیسری نشست لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں اور ٹیلی فون کالز آ رہی ہیں ہمیں. جی ہم اگلے کالر سے اب بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہیں لائن پر کون؟ جی السلام علیکم. مجھے بتایا جا رہا ہے کہ ٹیکنیکل ایشو آ رہا ہے بیک اینڈ پہ، جس کی وجہ سے کال جو ہے وہ تھرو نہیں ہو پا رہی. تو ہم یہاں پر ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد ہم واپس کال آ گئی ہے شاید. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی پوچھیے گا اپنا سوال. جی میں مبین خان بات کر رہا ہوں ملا گنج سے. جی میرا سوال ہے خان صاحب سے. جی آپ کی حکومت میں آنے کا سب سے اسٹرانگ پوائنٹ یہی تھا کہ پاکستان میں قانون طاقتور اور کمزور کے لیے برابر ہو جائے گا. جی ٹھیک ہے. آپ کی ساری جدوجہد اس مدعے کی گرد میں گھومتی رہتی ہے. ٹھیک ہے کہ پاکستان میں طاقتور کے لیے کوئی قانون ہے ہی نہیں. خان صاحب مجھے سمجھ نہیں آئی کس چیز کے لیے قانون ہے؟ کہہ رہے ہیں پاکستان میں طاقتور اور کمزور کے لیے ایک قانون نہیں ہے. جی اچھا جی طاقتور لوگ جو ہے نا وہ قانون کو اپنے حق میں موڑ لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی سمجھ آ گیا. جی میں سمجھ گیا. اچھا اب میں اپنی قوم سے تھوڑی سی آپ سے یہ آپ کو زحمت دوں گا کہ تھوڑا سا لمبا اس کا
اس کی جو میں نے آپ کی وضاحت کروں گا وہ تھوڑا سا ذرا ٹائم لوں گا، لیکن میں یہ چاہتا ہوں بڑی غور سے آپ میری یہ بات سنیں، کیونکہ میری جو جماعت بنی تھی آج سے 25 سال پہلے، اس کا نام تھا تحریک انصاف۔ یہ کیوں میں نے جماعت بنائی تھی، جبکہ اللہ نے ایک انسان کو سب کچھ دے دیا تھا، سب سے زیادہ شہرت ملی تھی، جتنی اللہ نے مجھے جو دیا تھا پیسے میری ضرورت کے مطابق بہت تھے۔ میں ایک وہ انسان جس کو کوئی کام کرنے کے، میرے پاس جتنا پیسہ تھا میں کچھ بھی نہ کرتا تو اپنی زندگی گزار سکتا تھا۔ تو میری طرح کا آدمی کیوں آیا سیاست میں، یہ آپ نے سمجھنا ہے، اور کیوں پارٹی کا نام رکھا ہے تحریک انصاف۔ دیکھیں، میری عمر اتنی ہے جتنی پاکستان کی عمر ہے، تقریباً 5 سال بڑا ہے پاکستان میرے سے۔ تو میں نے پاکستان کو اپنے سامنے، ہم نے بڑے ہوتے دیکھا، میں پاکستان کے ساتھ بڑا ہوا، اور مجھے موقع بھی ملا کہ 18 سال کی عمر کے بعد میں برطانیہ چلا گیا، ادھر میں نے یونیورسٹی میں گیا، ان کا میں نے سسٹم سٹڈی کیا، پھر کرکٹ کی وجہ سے میں ساری دنیا میں گیا اور ادھر دنیا کے میں نے سسٹمز دیکھے، اور یونیورسٹی کے اندر جو میری ڈگری تھی وہ پولیٹکس اور اکنامکس میں تھی، تو میں نے پولیٹیکل سائنس پڑھی۔ اب میں یہ چاہتا ہوں آپ میری ایک بڑی غور سے بات سنیں۔ دنیا کی تاریخ میں جو سویلائزیشن، جو قوم اوپر گئی ہے، اس میں سب سے بڑا کام اس نے یہ کیا تھا، قانون کی بالادستی لے کے آئے تھے۔ جو باقی دنیا سے بہتر ان کی قانون کی بالادستی تھی۔ دیکھیں، 2 قسم کے قانون ہیں، ایک انسانی قانون ہے جدھر قانون کی بالادستی ہے، اور دوسرا جانوروں کا قانون ہے جدھر طاقت کی بالادستی ہے، مائٹ از رائٹ ہے۔ جنگلوں میں آپ وہ جب دیکھتے ہیں یہ جو جانوروں کے پروگرام دیکھتے ہیں، اینیمل پلانٹ یا نیشنل جیوگرافک پہ، تو وہاں کیا ہوتا ہے؟ جو طاقتور ہوتا ہے وہ کمزور کو کھلے عام مارتا ہے، کوئی اسے پوچھنے والا نہیں ہے، اور جو کمزور ہے وہ چھپتا پھرتا ہے۔ تو جو انسانی معاشرہ ہے اس میں فرق یہ ہے کہ وہاں قانون ہوتا ہے، اور قانون کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کمزور کو طاقتور سے تحفظ دینا۔ کمزور اور طاقتور جتنا اچھا آپ کا قانون ہوتا ہے، کمزور اور طاقتور قانون کے سامنے ایک برابر ہوتے ہیں۔ جب میں آپ کو مدینہ کی ریاست کی بات کرتا ہوں، لوگوں کو سمجھ جی مدینہ کی ریاست ہے جی، سوئچ آن ہو گیا، ایک دم دودھ کی نہریں بہنی شروع ہو گئی۔ مدینہ کی ریاست میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا کے سب سے عظیم لیڈر نے، ابھی خوشحالی نہیں وہاں آئی تھی، حالات برے تھے، لیکن انہوں نے قانون کی بالادستی، اور قانون کی بالادستی کا مطلب کہ انہوں نے کہا تھا کہ تمہارے سے پہلے ایک بڑی قومیں تباہ ہوئی جدھر طاقتور کے لیے ایک قانون، کمزور کے لیے دوسرا، یعنی کہ جدھر ناانصافی تھی، جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو قول تھا کہ کفر کا نظام چل جائے گا لیکن ظلم اور ناانصافی کا نظام نہیں چل سکتا۔ جب برطانیہ میں سیکنڈ ورلڈ وار میں، دوسری جنگ عظیم میں، جب ہٹلر کی فوجیں تیار بیٹھی تھی برطانیہ کے اوپر حملہ کرنا، فرانس کی ساحل پہ تیار بیٹھی تھی حملہ کرنے کے لیے، اور ہٹلر کے جو جیٹ تھے وہ بمباری کر رہے تھے اور تباہ کر رہے تھے برطانیہ کو، تو لوگ گھبرا کے پہنچے اپنے لیڈر کے پاس، پرائم منسٹر ونسٹن چرچل کے پاس۔ تو انہوں نے کہا کیا ہم بچ جائیں گے؟ کیا ہماری قوم بچ جائے گی؟ تو ونسٹن چرچل نے جواب دیا، کیا ہماری عدالتیں انصاف دے رہی ہیں؟ انہوں نے کہا اس سے کیا تعلق ہے؟ اس نے آگے سے جواب دیا کہ جب تک ہماری عدالتیں انصاف دیتی ہیں کوئی ہمیں تباہ نہیں کر سکتا۔ اور دنیا کی تاریخ آپ اٹھا کے دیکھ لیں، قومیں تباہ کب ہوئی ہیں؟ کبھی بمباری سے، جنگیں ہارنے سے قومیں نہیں تباہ ہوئیں۔ دوسری جنگ عظیم میں جرمنی بھی تباہ، جاپان بھی تباہ، ایک بلڈنگ نہیں کھڑی۔ 8-8 10-10 سالوں میں قومیں پھر کھڑی ہو گئی، عظیم تکڑی قومیں بن گئی۔ کیونکہ قوم تباہ تب ہوتی ہے جب اس کے اندر اخلاقی جرات ختم ہو جاتی ہے انصاف دینے کے لیے، جب وہ یہ فرق کرتا ہے امیر کے لیے قانون، غریب کے لیے دوسرا۔ اور یہ کیوں ہے؟ کیوں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا؟
मेरी बेटी भी अगर जुर्म करेगी उसको सज़ा मिलेगी। ये क्यों कहा था उन्होंने? वो इसलिए कहा था कि जब ताकतवर जुर्म करता है, पैसे चोरी करता है, जब एक मुल्क का प्राइम मिनिस्टर पैसे चोरी करता है, मेरे वजीर पैसे चोरी करते हैं, हम तो मुल्क का खजाना लूट सकते हैं। वो बेचारा गरीब आदमी जो साइकिल चोरी करता है, भैंस गाय चोरी करता है, उससे तो मुल्क तबाह नहीं होते। तबाह तब होते हैं जब मुल्क के सरबरा पैसा चोरी करना शुरू करते हैं। ताकतवर पैसा चोरी करता है, वो मुल्क के पैसे बाहर भिजवाते हैं। पहले चोरी का नुकसान, फिर मुल्क का, क्योंकि वो चोरी छुप नहीं सकती, वो बाहर भिजवाते हैं। अगला वो नुकसान मनी लॉन्ड्रिंग का, करेंसी के ऊपर फर्क पड़ता है, आपका करेंसी कमज़ोर हो जाती है क्योंकि पैसा बाहर चला जाता है, डॉलर बाहर चले जाते हैं। फैक्ट आई पैनल है, एक सेक्रेटरी जनरल यूनाइटेड नेशंस ने अपने नीचे एक पैनल बनाई, उसकी जो रिपोर्ट आई है वो मैं बार बार चाहता हूँ आप सुने। ये हमारा ही सिर्फ मसला नहीं, ये हर गरीब मुल्क का मसला है। हर गरीब मुल्क का मसला है जिधर उनके ताकतवर लोग उनका मुल्क का पैसा चुरा के मुल्क से बाहर लेके जा रहे हैं। वो उनके भी इसी तरह ही हैं, बड़े बड़े मगरबी कैपिटल्स में उनकी जायदादें हैं, फ्लैट हैं, ऑफशोर अकाउंट्स हैं। ये सारी तीसरी दुनिया का मसला है। 1000 अरब डॉलर 1000 अरब डॉलर गरीब मुल्कों से हर साल चोरी होकर बाहर जाता है। तो वो गरीब मुल्कों में और अमीर मुल्कों में फासले बढ़ते जा रहे हैं। गरीब मुल्क मकरूज और गरीब होते जा रहे हैं, अमीर अमीर होते जा रहे हैं। ये दुनिया के अंदर आज है। तो जो पाकिस्तान का मसला जब से मैं जानता हूँ, जिस तरह मैं इसके साथ बड़ा हुआ, एक फ़ैसला हुआ जस्टिस मुनीर का, जब उन्होंने डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी के तहत एक मार्शल लॉ को उन्होंने इजाज़त दे दी, यानी कि कानून की हुक्मरानी के बजाय ताकत की हुक्मरानी आ गई। तब से ये मुसलसल हमारे मुल्क में जो रूल ऑफ लॉ है, जो कानून, जो इंसाफ है, वो आया ही नहीं। वो अब हर मार्शल लॉ में वैसे ही ख़त्म हो जाता था। जब जो डेमोक्रेट्स आते थे उन्होंने वैसे ही, जो डेमोक्रेट्स थे उनको तो कानून की बालादस्ती कायम करनी चाहिए थी। यहाँ एक डेमोक्रेटिक लीडर नवाज शरीफ ने डंडों से सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला किया और वो जज बेचारा अपनी जान बचा के सजाद अली शाह भागा, और फिर बाकी जजेस को पैसे दिए उस जज को, चीफ जस्टिस को बाहर निकालने के लिए। तो जो पहली दफ़ा ये जो शुरू हुआ कानून की बालादस्ती की जंग, वो हुई जब कि जनरल मुशर्रफ ने एक चीफ जस्टिस को निकाला। और मुझे बड़ा फ़ख्र है कि मैंने उसमें पूरी शिरकत की, मेरी और मेरी पार्टी ने। मैं वो लीडर था जिसको जेल में डाला गया। बाकी लीडर्स दो तो मेन तो फिर बाहर भाग गए थे अपने बड़े बड़े महलों में रहने के लिए। मैं जो यहाँ था मुझे उसने जेल में डाला क्योंकि मैं उस चीफ जस्टिस के साथ उसके साथ खड़ा था। तब से मुल्क में तब्दीली आनी शुरू हुई है। अब हमारी हुकूमत वो है जो किसी किस्म की मुदाखलत अदलिया के निज़ाम में नहीं करती। मैं आज फ़ख्र से ये कहता हूँ कि जो पहली डेमोक्रेटिक हुकूमतों से और हमारा मुकाबला कर, ना हम नैब में कोई इंटरफेयर करते हैं ना उसमें, क्योंकि हम कानून की बालादस्ती चाहते हैं। लेकिन मैं सिर्फ कौम को आखिरी बात ये कहना चाहता हूँ कि ये एक जहाद है। अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है कि मेरी ज़मीन पर इंसाफ कायम करो। ये जो ताकतवर को कानून के नीचे लाना है, ये एक जहाद है। मैं इसको जहाद समझता हूँ क्योंकि जिस दिन हम ये कामयाब हो गए, क्योंकि ये जो माफियाज हैं, ये माफियाज कौन है? माफिया का मतलब क्या है? माफिया का मतलब ये है कि जो एक करप्ट निज़ाम से फ़ायदा उठा रहे हैं, जो ये पॉलिटिकल लोग हैं जिन्होंने 30 साल इस मुल्क को लूटा है, ये सारा जो माफिया बैठा है, ये नहीं चाहेगा कानून की बालादस्ती आए। ये हर किस्म की चीज़ें हरबे इस्तेमाल करेंगे जमहूरियत के नाम पे। ये फिर जिस तरह शुगर माफिया बैठा हुआ है, शुगर माफिया ये भी नहीं चाहेगा कि कानून आए, ये इदारे काम करें, कंपटीशन कमीशन काम करे। क्योंकि ये भी फ़ायदा उठा रहे हैं करप्ट निज़ाम से, और माफियाज बैठे हुए हैं हर जगह के ऊपर, वो लोग बैठे हुए जो फ़ायदा उठा रहे हैं। तो ये कौम तब तक हम वो अजीम कौम नहीं बन सकेंगे जब तक हम इंसाफ नहीं कायम करेंगे पाकिस्तान में। और इंसाफ का मतलब बजाय ताकत की हुक्मरानी, कानून की हुक्मरानी। तो इनका सवाल का, क्योंकि मैंने
یہ میری اس کی وجہ سے میں سیاست میں آیا تھا. تحریک انصاف، انصاف کی جد و جہد لڑنے، جہاد لڑنے، یہ 25 سال سے یہ ہے اصل میں میری جہاد. اور جب میرے پاکستانیوں ہم کامیاب ہو گئے، اور ہم انشاءاللہ ہو رہے ہیں، ہم بڑے قریب پہنچ رہے ہیں ادھر. جو سٹیٹس کو ہے، جو مافیاز ہیں پوری طرح لڑ رہے ہیں اپنی وہی ایک وہ قانون رکھنے میں جس میں یہ قانون کے اوپر ہیں. اور ہم جو میں ساری قوم ہے، میں آپ کو صرف یہ کہ آپ نے میرے ساتھ کھڑے ہونا ہے. مجھے اللہ نے ٹریننگ دی ہوئی ہے مقابلہ کرنے کے لیے. میں آپ کو اس مافیا کا مقابلہ، سارے مافیاز کا مقابلہ کر کے اور انشاءاللہ جیت کے دکھاؤں گا. جی بہت بہت شکریہ وزیر اعظم صاحب. اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فیصل بھائی میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی بالکل کلیئر آ رہی ہے. بات کیجیے گا وزیر اعظم سے. خان صاحب السلام علیکم. میرا نام وقاص نسیم ہے سر، اور میں باغ آزاد کشمیر سے تعلق رکھتا ہوں. جی جی خان وقاص صاحب، وزیر اعظم صاحب، کیا آپ کو یہ ریئلائزیشن ہے کہ کشمیری قوم آپ سے کتنی انسیت، اپنائیت اور خلوص رکھتی ہے، اور اس کی وجہ ہے جس دلیری سے یونائٹڈ نیشن کے اندر آپ نے ان کا مقدمہ پیش کیا، بالا کوٹ واقعے کا جس بہادری سے آپ نے جواب دیا، کووڈ 19 کے دوران جس طرح فیڈرل گرانٹ کے تھرو آپ نے کشمیری قوم کی مدد کی، انصاف صحت کارڈ کے تھرو 10 لاکھ تک کے مفت علاج کی سہولت آپ نے 12 لاکھ کشمیری خاندانوں کو دی، اور کشمیر کا جو سب سے بڑا مسئلہ تھا 18 سے 20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ گزشتہ حکومتوں میں ہوتی تھی اور جو اب ختم ہو چکی ہے. لیکن خان صاحب ہم مایوسی محسوس کرتے ہیں کشمیری لوگ کہ جب انٹرنیشنل فورم پہ کشمیر کا نام آتا ہے تو ساتھ کراس بارڈر ٹیررزم، گھس بیٹھیے، ایکسٹریمزم، ریلیجس انٹالرنزم کا لفظ آتا ہے. لیکن ہندوستان میں جب اقلیتوں کے ساتھ ظلم کیا جاتا ہے، مسلمانوں کو اسٹیٹ سپانسرڈ ٹیررزم کا نشانہ بنایا جاتا ہے، تو دنیا خاموش رہتی ہے. جس کی مثال ہے سر کہ ہندوستانی آرمی کے ایک کرنل نے سمجھوتا ایکسپریس میں مسلمانوں کو زندہ جلا دیا، دنیا خاموش تھی. ہندوستان نیوی کا ایک سرونگ کمانڈر بلوچستان میں کلبھوشن یادو دہشت گردی کرتے ہوئے پکڑا گیا، دنیا خاموش رہی. اور اب خان صاحب جو سب سے خطرناک صورتحال ہے کہ چند دن پہلے 7 کلو یورینیم 235 جو 90% پیور تھی، جو ایٹم بم بنانے میں استعمال ہوتی ہے، وہ ایک شخص کے پاس 9 سال سے موجود تھی اور وہ اسے اسمگل کرنے کی کوشش کر رہا تھا. لیکن پوری دنیا کی میڈیا آؤٹ لیٹس اور انٹرنیشنل فورم خاموش ہیں. کیا جی وقاص دیکھیں، ایک ریالٹی ہے، یعنی دنیا میں جو مغربی میڈیا، جو مغربی ممالک ہیں، وہ جب یہ ہیومن رائٹس اور یہ ایشوز اٹھاتے ہیں تو وہ اس لیے نہیں اٹھاتے کہ ان کو کوئی بہت زیادہ فکر ہے ہیومن رائٹس کی. وہ اس کو بدقسمتی سے استعمال زیادہ تر کرتے ہیں اپنی فارن پالیسی آبجیکٹیوز کو آگے کرنے کے لیے. یہ حقیقت ہے. انہوں نے فیصلہ کیا ہوا ہے، مغرب ممالک نے، ان کو خوف آیا ہوا ہے چائنا کا. چائنا جس تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے تو ان کو یہ ڈر لگا ہوا ہے کہ چائنا آگے جا کے یہ مغربی ممالک سے آگے نہ نکل جائے. اس لیے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہندوستان کو تیار کریں چائنا کے خلاف ایک مضبوط طاقت بنانے میں. تو جب ان کے فارن پالیسی آبجیکٹیوز میں ہندوستان آ جاتا ہے جو کھڑا ہوگا چائنا کے خلاف، جو بالکل یہ احمقانہ سوچ ہے، وہ چائنا کے خلاف نہیں کھڑا ہو سکتا، بلکہ ہندوستان اپنی تباہی کرے گا اور وہ کھڑا ہوتا ہے. لیکن وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کیونکہ وہ اس کے خلاف کھڑا کریں، وہ سب کچھ پھر بھول جاتے ہیں کہ ہندوستان میں اقلیتوں سے، مسلمانوں سے کیا ہو رہا ہے، اقلیتوں سے کیا ہو رہا ہے. ہندوستان کے اندر جس طرح انہوں نے ہندو سپریمسٹ آئیڈیالوجی، یعنی وہ خود یہ اس کو تنقید کرتے ہیں. میں یہ ضرور کہوں گا کہ پہلی دفعہ باہر کے اخبار، مغربی اخبار اب اس کی تنقید کرتے ہیں، پہلے نہیں کرتے تھے. اور اس میں ہمارا پاکستان کا بہت بڑا ہاتھ ہے. ہم نے ہر فورم میں اٹھایا، ہمارا اس فورن آفس کا بہت بڑا ہاتھ ہے. انہوں نے پوری طرح ہم نے کیمپین کی، اور اس کی وجہ سے آج اویئرنیس ہے ساری باہر کہ یہ جو ایک ہندوتا، یہ جو ان کی RSS آئیڈیالوجی ہے،
یہ بالکل ایک طرف مغرب کچھ کہہ رہا ہے کہ دنیا کو لیکچر دیتا ہے انکلوسیونیس اور ہیومن رائٹس کی، اور دوسری طرف بالکل اس کے خلاف ہے. لیکن اس کے باوجود جو ان کو کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے اس وقت، اور جو ہم نے پوری کوشش کی ہے دنیا میں شعور پیدا کرنے کی، بدقسمتی سے وہ اس طرح کشمیریوں کے ساتھ نہیں کھڑے جو ظلم ہو رہے ہیں کشمیریوں کے ساتھ. لیکن میں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کشمیر کے لوگوں کو کہ یہ میں بار بار کئی دفعہ سنتا ہوں کہ جی پاکستانی بات چیت شروع کر دی ہے ہندوستان سے، یا پتہ نہیں کیا کر دیا. میں آپ کو ایک واضح چیز کہنا چاہتا ہوں، جب تک ہندوستان واپس نہیں جاتا جو 5 اگست کو انہوں نے قدم اٹھائے ہیں، اور جو کشمیر کے اوپر جو انہوں نے اسٹیٹ ہوڈ لی ہے، جب تک واپس 5 اگست کے اوپر واپس نہیں جاتا، پاکستان کی حکومت کوئی ہندوستان سے بات چیت نہیں کرے گی. آپ کی کالز کا سلسلہ جاری ہے. یہاں پہ وقت ہوا ایک وقفے کا، اس کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کی خدمت میں ہم حاضر ہیں. اگلے کالر ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بات کیجیے گا. جی کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں الفت جرین بول رہی ہوں اسلام آباد سے. میں ایک ویڈو ہوں 69 ایئرز اولڈ. میں نے یہ کیونکہ عمران صاحب بہت سمپتی رکھتے ہیں ویڈیوز کے ساتھ، تو میرا یہ پرسنل معاملہ ہے، اٹس ناٹ اے پبلک ایشو. مجھے کورٹ کے آرڈر کی طرف سے مجھے سیٹلمنٹ ہو گئی ہے فار مائی ہاؤس سنس 2019، مگر سی ڈی اے سے مسئلہ ہو رہا ہے کہ وہ اس کو مجھے پوزیشن سرٹیفکیٹ بھی ایشو کر دے. مے بی دے وانٹ رشوت، مگر مجھے پتا نہیں چلتا. میرے کمپلین کرنے پہ بلکہ انہوں نے کسی میرے نیبر ہیں ریٹائرڈ آرمی کرنل، ان کے ساتھ مل کے میرا ٹیکس تک جو میں نے بیوٹیفائی کیا ہوا تھا سنس 13 ایئرز اس کو ڈیمالش کر دیا، جس میں میچور فروٹ اور لوکل ٹریز ہیں. تو میں چاہتی ہوں کہ مجھے اس کے لیے میرا پوزیشن سرٹیفکیٹ ایشو کرے کہ میں گھر بیچ سکوں، کیونکہ میں I want to move on. This is my only property. I have nothing else. تو میں اس چیز کے لیے ٹھیک، میں اس طرح کروں گا. دیکھیے جی میں اس طرح کروں گا کہ آپ اگر بعد میں آپ کا نمبر لے کے تو ان کو آپ پوری ڈیٹیلز دے دیں، کیونکہ ہم نے سی ڈی اے کو اب انسٹرکشنز دی ہوئی ہیں کہ سارا کچھ ڈیجیٹل کریں، یعنی سارا کچھ آن لائن لے کے آئیں تاکہ لوگوں کو تکلیفیں نہ ہوں، ان کے مسئلے 1 ونڈو آپریشن کریں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ مجھے ایگزیکٹ کیس بتائیں گے، کیونکہ میں خود میٹنگز لیتا ہوں ساری پاکستان کے اندر. یہ جو ہماری ہاؤسنگ جو ہماری ریگولیٹرز ہیں جس طرح سی ڈی اے ایل ڈی اے، اور جو ہماری پوری کوشش ہے کیونکہ ان کے اندر چیزیں جا کے پھنس جاتی ہیں اور پھر وہ پیسے مانگتے ہیں، تو اس کے لیے ہم اب ہر چیزیں ان کی ریگولیشنز کم کرتے جا رہے ہیں. تو میں اگر آپ کی ایگزیکٹ لکھوا دیں تو ہم انشور کریں گے کہ جو بھی آپ کا مسئلہ ہے امیجیٹلی حل ہو. جی اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بات کیجیے وزیر اعظم. جی میں عاصم شریف بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. آئی ایم اے پی ایچ ڈی اسکالر. میرا تعلق غریب گھرانے سے ہے. میں 2004 میں ایف آئی اے میں بطور اسسٹنٹ نیٹ ورک ایڈمنسٹریٹر گریڈ 17 پہ اپوائنٹ ہوا، جو کہ ایک ٹیکنیکل پوسٹ تھی. 2005 میں مجھے اس وجہ سے ٹرمینیٹ کر دیا گیا کہ that I have good relations with the inspector at Islamabad airport who was arrested in a case and the whole shift was terminated. ان سب کے خلاف ایف آئی آر ہوئی، ان سب کو جیل بھیج دیا گیا. میرے اگینسٹ کوئی چارج نہیں تھا، اور بعد میں ان سب کو بحال بھی کر دیا گیا، ایون سب پروموٹ بھی کیے گئے. میں نے ہر فورم پہ اپیل کی. ایون ڈی جی ایف آئی اے نے میری ریکمنڈیشن سیکرٹری انٹیریئر کو بھیجی ہوئی ہے کہ مجھے بحال کیا جائے، میں بے قصور ہوں. لیکن جن لوگوں کے وسائل تھے اور پولیٹیکل اپروچ تھی وہ سب بحال ہو گئے، اور میرا سیاسی تعلق اور وسائل نہ ہونے کی وجہ سے میں پچھلے 16 سالوں سے دھکے کھا رہا ہوں میرے ساتھ. اوکے، یہ 16 سال ویسے بڑا ٹائم ہے، لیکن ہم چیک کرتے ہیں اس کا. پلیز یہ رکھ لیں آگے. جی عاصم صاحب آپ سے رابطہ کیا جائے گا. اگلے کالر ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم جناب فیصل صاحب. جی بات کیجیے گا وزیر اعظم عمران خان میں صاحب. ذوالفقار بات کر رہا ہوں جرمنی میونخ سے سر. جی تو پرائم منسٹر صاحب سے بات کرنی تھی جناب. جی سن رہا ہوں ذوالفقار صاحب. جناب مسٹر پرائم منسٹر صاحب، سب سے تو پہلے اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے آج کہ مجھے موقع مل رہا ہے آپ سے بات کرنے کا، کہ اپنے دل کی بات بتاؤں آپ کو. اور یہ جو آپ نے سر وہ کام شروع کیا ہے کہ اوورسیز پاکستانی کی وہ امداد کر رہے ہیں، آپ ان کی بات سن رہے ہیں، جائز جو میسیوں میں ہو رہا ہے
اور پچھلے دنوں جو آپ نے سعودی عرب کے وہ پوری ایمبیسی کو سسپینڈ کیا ہے، میرے خیال میں سر لوگوں کی بہت دعائیں ہوگی آپ کے ساتھ سر، اور یہ بہت بڑا. اور سر میرا ایک کام ہے جی، میں عرصہ 13 سال سے یہاں پہ مقیم ہوں اپنی فیملی کے ساتھ. فرینکفرٹ قونصلیٹ جنرل پاکستانی جو ہے وہاں پہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہے جی فواد انور بھٹی صاحب. صرف سر پرسنلی ذاتی بنیاد پہ میرا تعلق جیلم سے ہے سر، جلال پور شریف میرا گاؤں ہے، ووٹر بھی ہوں سپورٹر بھی ہیں، یہ تو اللہ کی ذات کو پتہ ہے جی. لیکن اس شخص نے مجھے ذلیل کر کے رکھا ہوا ہے. میری والدہ وہاں پہ بیمار ہے، نہ میں ٹریول کرنے کے قابل ہوں. جب بھی 3-4 دفعہ میں جا چکا ہوں. ڈاکٹر فیصل جو ایمبیسڈر ہیں ان کو سر 6 مئی 2020 کو میں نے ای میل بھی کی ہے. جی میں دیکھیں، میں پہلے تو یہ ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ جو ہماری فورن ایمبسیز ہیں اور جو ہمارا جو فورن آفس ہے، انہوں نے بڑا زبردست کام کیا ہے جدھر تک ڈپلومسی رہی ہے. انہوں نے کشمیر کاز کو انہوں نے بڑا زبردست اٹھایا ہے. میں ایسے لگا کہ میں وہ اصل میں وہ لائیو نہیں جانا چاہیے تھا پروگرام، وہ صرف ہمیں تھوڑا سا اس کے ایکسیپٹ بھیجنے چاہیے تھے. تو ایسے لگا جیسے کہ میں سارا فورن آفس کوئی برا بلا کہہ رہا ہوں. ایسا نہیں ہے، زبردست کام کر رہے ہیں وہ. 2 ایریاز ہیں جدھر میں چاہتا ہوں کہ ہماری جو ایمبسیز ہیں، اور بھی اب ہم شاہ محمود کو میں نے کہا کہ ان کے نیچے اب ایک پورٹل بنے گا، ایمبسیز کے اندر پورٹل بنے گا کہ جو سارے جو بھی لوگوں، اب تو ایک یہ جو کہتے ہیں نا کہ جب سے کرونا آیا اور جو زوم شروع ہوا ہے تو ڈسٹنس تو ختم ہو گیا. اب ساری چیزیں اب زوم پہ اور آن لائن ہو سکتی ہیں. تو پہلے تو میں نے کہا ہر ایمبسیز آن لائن وہ چیزیں اپنا کمپلینٹس، تاکہ اوورسیز پاکستانیز وہاں ان کو کانٹیکٹ کر سکیں. اس کے بعد میں نے شاہ محمود قریشی کے نیچے ایک پورا اسپیشل آفیسر ہوگا جو ساری کمپلینٹس ہوں گی. اگر وہ ایمبسی سالو نہیں کر رہی تو وہ ڈائریکٹلی ادھر آئے گی، اور یہ نمبر، یہ پورٹل ایڈورٹائز ہوگا. میرا اپنا بھی پورٹل ہے جو پرائم منسٹر کا ہے، جس کے اوپر کوئی بھی پرائم منسٹر کمپلینٹ سیل پہ آ سکتا ہے. تو کسی کو بھی اب پرابلم ہوا اوورسیز پاکستانیز کو، وہ ڈائریکٹلی اپنی ادھر جو متعلقہ ایمبسی ہے ادھر بھی جا سکتے ہیں. شاہ محمود کا فورن آفس کے نیچے ان کے پاس ہوگا ایک پورٹل، ادھر بھی کمپلین کر سکتے ہیں. میرا جو سٹیزن پورٹل ہے ادھر بھی آ سکتے ہیں. ہم نے جو 2 جگہ اپنی ایمبسیز کو ٹھیک کرنا ہے، ایک کاؤنسلر سروسز جو ہمارے لوگ باہر ہیں، بہت بڑا ہمارا اثاثہ ہے، ہم ان کو صحیح معنی میں سروس کریں. اور دوسری چیز فورن انویسٹمنٹ، کہ جو باہر انویسٹر بیٹھے ہوئے ہیں، جو پاکستانی انویسٹر ہیں، ان کو پوری طرح پاکستان کے ساتھ ہماری جو کامرس منسٹری ہے اور جو ہمارا بورڈ آف انویسٹمنٹ ہے اس کے ساتھ اب ہم لنک کریں گے، تاکہ جو بھی انویسٹمنٹ ہو ہم اپنے ملک کے اندر اب ہم پاکستان کو اٹھا رہے ہیں. اللہ کا کرم ہے، صحیح راستے پہ لگ گیا ہے، تو انویسٹرز کے لیے بھی پھر ایمبسی سروس کریں گے. جی اگلے کالر ہمارے ساتھ 05192249000. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب؟ جی میں راجہ محمد ہارون بات کر رہا ہوں، علی پور UC 20 اسلام آباد سے. جی ہارون صاحب، آپ وزیر اعظم عمران خان صاحب سے بات کیجیے. جی وزیر اعظم صاحب، آپ نے ہاؤسنگ پروجیکٹ جو دیا ہے ماشاءاللہ غریب لوگوں کے لیے بڑا زبردست یہ پروجیکٹ ہے، لیکن اس میں شیڈول اتنا ٹف ہے اور اس طرح ہو رہا ہے کہ زمین نام کروائیں، انتقال پہلے کروائیں اور نقشہ لے کے آئیں. اتنا خواری کرتے ہیں وہ لوگ، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ آپ کے مشن کو، آپ کی سوچ کو نقصان پہنچا رہے ہیں. اور چکر لگا کے ہم لوگ وہاں سے واپس آ جاتے ہیں، اور 60% ہمارا یہ رورل ایریا ہے اور صرف بینک والے اس کو چکر دے کے واپس کر دیتے ہیں. ایک تو یہ مسئلہ ہے، اور دوسرا زکوٰۃ، رمضان شریف میں زکوٰۃ جو ہے وہ نہیں مل سکی ہے یہاں اسلام آباد میں. چیک لیٹ ہونے کی وجہ سے زکوٰۃ ان مستحق تک نہیں پہنچ سکی. چیک مل گئے لیکن زکوٰۃ انہوں نے کہا ہے کہ عید کے بعد ملے گی، یہ عید سے پہلے ملنی چاہیے تھی. اور تیسرا صاف پانی کا مسئلہ ہے اسلام آباد میں. یہاں پہ ہم ٹینکر ڈلواتے ہیں اور ٹینکر کا پانی پیتے ہیں. یہ ٹھیک، 3 چیزیں. پہلے تو میں یہ پانی کا مسئلہ بتا دوں. پانی کا مسئلہ اصل میں ہمارے سارے بڑے شہروں میں آنے والا ہے.
कराची में आ चुका है। लाहौर में अगर ये जो नया जो रावी सिटी है, अगर ये हम नहीं बनाते तो लाहौर में भी अब उसी तरह का मसला आने वाला है, और चंद सालों में जो कि कराची के हालात है। इस्लामाबाद में मसला है, ये पहले समझ लें ये हुआ क्या है। हमारे शहर इतनी तेज़ी से फैल रहे हैं कि वो सारी सीवरेज सिस्टम, वेस्ट डिस्पोजल, ये जो पानी का, ये सारे शहरों के अंदर मसले बढ़ते जा रहे हैं। इसलिए इसके हमने पहले तो मैं आपको बता दूं अपनी कौम को भी कि पहले तो सारे शहरों के मास्टर प्लान बन रहे हैं। कोई शहर भी दुनिया में अगर फैलता जाएगा उसके लिए आप कैसे पानी भी देंगे, गंद भी उठाएंगे, नहीं कर सकते। इसलिए दुनिया में जब आबादी बढ़ती है तो दुनिया ऊपर जाती है, हम फैलते जा रहे हैं। और उसका सबसे बड़ा नुकसान कि हमारा आखिर में हमने अपने लोगों को 22 करोड़ लोगों को खाना पीना देना है, अनाज देना है। अगर वो सारी हमारी ज़मीनें में ये हाउसिंग सोसाइटीज़ बन जाएंगी तो आखिर में तो आगे जाके हम किधर से लोगों को पूरा उनका फूड सिक्योरिटी, खाना पीना कैसे पूरा करेंगे। लिहाजा शहरों के मास्टर प्लान्स बनाए हैं। अब हमने पूरी इजाज़त दे दी है शहरों को ऊपर जाने के लिए, जितना मर्जी ऊपर चले जाएं, जिस तरह मॉडर्न सिटीज़ हैं, दुबई देख लें और जो भी। तो और फिर पानी के अलहदा बंदोबस्त कर रहे हैं। लाहौर का हम ये पूरे बराजेस बना रहे हैं, रावी के ऊपर लेक बना रहे हैं ताकि वो वाटर लेवल ऊपर आए। इस्लामाबाद में एक पूरा बड़ा प्लान है पानी दूर से लाने का, उसके पूरा हमने सैंक्शन कर दिया। इस्लामाबाद में पानी आएगा ऊपर से, क्योंकि अगर सिर्फ ग्राउंड वाटर ही लाते रहेंगे वो तो नीचे जाता जा रहा है। तो वो इंशाल्लाह पानी का आपका मसला हो जाएगा। जहाँ तक आपने हाउसिंग की बात की, ये आपने बिल्कुल बात ठीक की है, क्योंकि पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में उन लोगों के लिए घर बनाने की कोशिश हो रही है जिनके पास कभी भी इतना कैश नहीं घर ख़रीदने के लिए। दुनिया के अंदर, ये फिर से मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, मैं बार बार कह बैठा हूँ, दुनिया के अंदर जो कैसे लोग अपने घर बनाते हैं, लोगों के पास तो पैसे नहीं होते। तनख्वाहदार जो तनख्वाहदार होते हैं लोग, उनके पास तो कभी भी इतना पैसा नहीं होगा घर बनाने का। लिहाजा वो क्या करते हैं, बैंक्स पैसे देते हैं, और वो जो अपने तनख्वाह से किराया चला जाता है घर की किस्तों पे, बैंकों की किस्तों पे चला जाता है। तो बजाय किराया देने के वो उनका घर भी अपना बन जाता है, और फिर उनके ऊपर बोझ भी नहीं पड़ता। इसके लिए पहले हमें 2 साल लगे। एक बड़ा पुराना कानून अदालतों में फंसा हुआ था, फोरक्लोजर लॉ। वो कानून जब तक पास नहीं हुआ, जो हमने करवाया, अदलिया का भी मैं शुक्रिया करता हूँ कि उन्होंने हमारी मदद की। वो कानून की वजह से क्या हुआ है कि अब पहली दफ़ा बैंक पैसे दे रहे हैं लोगों को घर के लिए कर्जे देने के लिए। ये पहली दफ़ा हुआ है। हिंदुस्तान में 10% लोग अपने घर बनाते हैं बैंक से कर्जे लेके। अमेरिका, यूरोप में 80% बनाते हैं। पाकिस्तान में अभी तक 0.2% है। ये तो पहली दफ़ा कोशिश कर रहे हैं। बैंकों को भी आदत नहीं है। हम बैंक मैनेजर से भी बात कर रहे हैं कि हम कैसे उनको, बैंक हेड्स को, कि वो कैसे ट्रेन करें अपने स्टाफ को। कई बैंक बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, मीज़ान बैंक है, बैंक ऑफ पंजाब है, नेशनल बैंक ट्रेन कर रहे हैं ताकि उनको पता चले कि कैसे बेचारे गरीब लोग जब आएँ तो मज़दूर आएँ, उनको कैसे कर्जे देने। ये इसकी पूरी कोशिश हो रही है, और इंशाल्लाह इसको हम इम्प्रूव करते रहेंगे। लेकिन हम अब एक और भी ख़ास अब बैंक एक बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये शौकत तरीन अभी लगे हुए हैं उसके ऊपर, कि वो सिर्फ उसका काम ही सिर्फ हो कि घरों के लिए कर्जे देने के लिए। तो ये आप फिक्र ना करें, इसके ऊपर हम लगे हुए हैं। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में आसानियाँ होती जाएंगी। जो लोग अपना घर किस्तों पे ख़रीदना चाहें और बैंक से कर्जा लेना चाहें, ये आसानियाँ होती जाएंगी। हुकूमत इस वक्त 3% सूद के ऊपर जो लो कॉस्ट हाउसिंग है उनको कर्जे दे रही है, और फिर पहले लाख घरों के ऊपर 3 लाख रुपया सब्सिडी ऊपर दे रही है, ताकि उनका कर्ज़ों की किस्त ना ज़्यादा बढ़े। और तो बैंक भी सस्ते कर्जे दे रहे हैं, हुकूमत भी, स्टेट बैंक मदद कर रही है इसमें, स्टेट बैंक भी, ताकि कर्जा ये सूद ज़्यादा ना हो। हुकूमत उसके ऊपर 3 लाख रुपया सब्सिडी भी दे रही है। और इंशाअल्लाह, और जो घर बनाने वाली कंस्ट्रक्शन कंपनीज़ हैं उनको भी हम इंसेंटिव्स दे रहे हैं,
ان کے لیے بھی ہم نے ٹیکس کم کر دیا تاکہ وہ بھی زیادہ تک شرکت کریں اس میں. جی اگلے کالر ہمارے ساتھ 051922490. السلام علیکم. السلام جی، میں شاہ حسن بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی السلام علیکم. آپ وزیر اعظم عمران خان صاحب سے بات کیجیے گا. جی السلام علیکم سر. ہاں جی سر، میں شاہ حسن بات کر رہا ہوں لاہور سے. پہلے تو میں نے آپ سے شکریہ ادا کرنا تھا کہ جو امیزون والا کام ہوا ہے وہ ہمارے لوگوں کو آئیڈیا نہیں کہ کتنی بڑی چیز ہوئی ہے لوگوں کے لیے، تو اس کے لیے آپ کا تھینک یو ادا کرنا تھا. تو دوسرا میں نے بات یہ کرنی تھی کہ بے شک ہمیں یہ فیسلٹی تو مل گئی ہے امیزون کی، لیکن ان کا کرائٹیریا اتنا اسٹرکٹ ہے کہ اگر ہمارے جو سیلرز ہیں انہوں نے ان کا کرائٹیریا میٹ نہ کیا تو ہمارے لیے بہت زیادہ پرابلم ہو سکتی ہے، اور خدا نخواستہ آگے جا کے کوئی ایشوز بھی ہو سکتے ہیں. تو اس میں کیا تھا؟ ہاں یہ ابھی یہ میں آپ کو عرض کروں، یہ اللہ نے بڑی ہماری کامرس منسٹری بڑی دیر کی کام کر رہی تھی. یہ بہت بڑا کام ہو گیا جو امیزون اب پاکستان میں آپریٹ کرے گا. اس سے اتنا آسان ہو جائے گا لوگوں کے لیے اپنی چیزیں ایکسپورٹ کرنا. یہ تو ایک ہم یعنی اللہ کا بڑا کرم ہوا ہے، اور ہمارا نوجوان آبادی ہے، اور ہمارے موقع مل جائے گا کہ کوئی بھی چیز ایکسپورٹ کرنی ہے وہ امیزون کے تھرو. تو یہ تو لیکن ابھی شروعات ہے. ابھی انشاءاللہ یہ آپ کے لیے ہم بھی حکومت بھی مدد کرے گی کہ کیسے ہم آپ کے لیے آسانیاں کر سکتے ہیں تاکہ آپ بھی یہ امیزون کا پورا طرح فائدہ اٹھائیں. تو امیزون پاکستان میں آ رہا ہے اور اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیے. جیسے ہی آئے گا تو اس میں مزید آسانیاں آپ کے لیے پیدا کی جائیں گی، کوالٹی کنٹرول کیا جائے گا، اور ایکسپورٹ کے حوالے سے جو پارسل وغیرہ ہیں ان کے مسائل بھی حل کیے جائیں گے. اگلے کالر ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم فیصل بھائی. جی وعلیکم السلام. جی کون صاحب؟ پرائم منسٹر صاحب کو میرا سلام. میں ان سے ایک عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو آپ نے یہ کرونا کے اوپر جو ٹائمنگ تھی، آپ کے رستو صاحب نے جو ہے تو ٹائمنگ کم کی تھی، تو اس کی وجہ سے بازاروں میں بہت زیادہ رش بڑھ گیا تھا، تو جس کی وجہ سے یہ کرونا کا مسئلہ پیدا ہوا ہے. اور نمبر 2، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں جو ویکسین سینٹر ہے وہاں اتنا سلو پروسیجر ہے کہ 3-3 4-4 گھنٹے وہاں باری نہیں آتی ہے. اور نمبر 3، میں پرائم منسٹر صاحب کو یہ ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ عمرے سے جب واپس آئے ہیں، تازہ عمرہ کر کے آئے ہیں، اور آپ اپنی ایمانداری سے بتائیں کہ آپ اپنے منشیروں اور وزیروں سے آپ مطمئن ہیں؟ اچھا، پہلے تو میں یہ بات ہماری اندر کافی اس کے اوپر گفتگو ہوئی ہے کہ ہم اب کیا کریں کہ ایک طرف ہم چاہتے ہیں کہ لوگ جمع نہ ہوں تو تاکہ کم ہم شاپنگ آورز کم کر دیں. دوسری طرف یہ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے کہ جب آپ کم کرتے ہیں تو وہ زیادہ لوگ آ جاتے ہیں. تو وہ اصل تو مسئلہ یہ ہے نا کہ لوگوں کو جمع نہ کریں ہم. یہ ہے، اس کے اوپر بڑی ڈیبیٹ ہوئی ہے آپس میں، اور ہماری NCOC جس نے ابھی تک بڑا زبردست کام کیا ہے، تو وہاں ایکسپرٹس بیٹھے ہوتے ہیں، وہ ہر روز صبح اسی چیز کے اوپر پوری گفتگو کرتے ہیں. یہ سوچ لیں گے اس چیز کے اوپر آگے. لیکن میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی اس وقت یہ جو ہمارا یہ جو عید کی چھٹیاں، اگر ہم اس کے اوپر احتیاط کر لیں، میں پھر سے کہتا ہوں احتیاط کر لیں، یہ اتنا ہمیں فائدہ ہوگا. کیونکہ جو آگے ہمیں مشکل کام کرنے پڑیں گے، جس میں مطلب ایریاز کو لاک ڈاؤن کرنا پڑے گا یا ریسٹرکشنز لگانی پڑیں گی، جس سے میرا صرف مسئلہ یہ ہے کہ وہ غریب آدمی متاثر ہوتا ہے، کمزور آدمی، چھابڑی والے، وہ جو بیچارے محنت کش ہیں. ہماری طرح کے لوگوں کو کیا فرق پڑے گا اگر آپ لاک ڈاؤن بھی کر دیں گے، ہم اپنے گھروں میں چلے جائیں گے. تنخواہ یہ جو گورنمنٹ سرونٹس ہیں، ان کی تنخواہیں مل رہی ہیں، ان کو بھی نہیں فرق پڑتا. لیکن وہ جو ہر روز پیسے کما کے اپنے گھر میں پیسہ لے کے جاتا ہے اپنے بیوی بچوں کو کھانا کھلانے کے لیے، وہ پس جاتا ہے. میں پھر سے آپ کو بتا رہا ہوں 22 کروڑ لوگ ہندوستان کے اندر غربت کی لکیر سے نیچے گئے ہیں جب سے انہوں نے لاک ڈاؤن لگایا. اور اس لیے وہ اب نریندر موڈی ڈر ہے لاک ڈاؤن لگاتے ہوئے، حالانکہ وہاں اب تباہی مچی ہوئی ہے. اس کو ڈر یہ لگ گیا کہ اگر میں پھر سے لاک ڈاؤن لگایا، حالانکہ کئی شہروں میں لگ گیا ہندوستان میں، کیونکہ وہاں جس طرح حالات ہیں آپ کے سامنے ہیں، آپ اب جب تصویریں دیکھیں تو بڑے ہمیں تکلیف ہوتی ہے دیکھ کے. لیکن اس کو پتہ ہے کہ اگر لاک ڈاؤن لگایا اس طرح تو یہ جو سارا نچلا طبقہ ہے، جو انفارمل لیبر ہے، یہ تو تباہ ہو جائے گا. تو امیر ملکوں کے اندر غریب لوگوں کا برا حال ہے، جو امیر ملک میں بھی ہیں، تو یہاں ہمارا تو بہت برا ہے. اس لیے
میں آپ سے بار بار تاکید کرتا ہوں کہ پوری طرح احتیاط کریں. یہ سمپل چیز ہے, یہ تو اتنا مشکل نہیں ہے نا, ہر جگہ بس یہی لگا کے پھر اسی سے نیچے آ جاتا ہے. اچھا دوسری بات آپ نے کی وزیروں, ہاں اچھا ویکسین کا میں آپ کو بتا, دیکھیں ہم کوشش کر رہے ہیں, دعا کریں ہم کام, ساری دنیا میں ویکسین کی کمی ہو گئی ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر مینوفیکچر کی جائے ویکسین, اس کے اندر ہماری بات چیت چل رہی ہے اور انشاءاللہ خوشخبری دیں گے آپ کو. اور ایک اور چیز انہوں نے پوچھی تھی کہ ایمانداری سے بتائیں کہ کیا آپ اپنے وزراء کی کارکردگی سے خوش ہیں؟ دیکھیں یہ ایسے ہے کہ 11 کھلاڑی ہیں میری ٹیم میں, ہر کوئی تو سپر سٹار نہیں ہوتا, کوئی اچھا کرتا ہے کوئی برا کرتا ہے, جو بہت ہی برا کرتا ہے اس کو ٹیم سے نکال کے دوسرے کو لے آتے ہیں, جو اچھا کرتے سٹارز ہوتے ہیں تو وہ تو سب کے سامنے آ جاتے ہیں. ہمارے کئی وزراء بڑا زبردست کام کر رہے ہیں اور کئی وزراء اگر وہ اچھا کام نہیں کریں گے تو پھر ٹیم بدلنی پڑے گی. یہ آپ اس کا جواب ہے. اگلے کالر ہمارے ساتھ جی. السلام علیکم. السلام علیکم جی. 051 جی, کون سا بات کریں؟ جی میں محمد ایاز بات کر رہا ہوں. جی ناگو راول پنڈی سے. جی سوال پوچھیے گا جی. سر میں دونوں ہاتھوں سے معذور ہوں اور بچپن سے خان صاحب کو جانا, کرکٹ کھیلتے جانا, میرا بچپن اسی میں گزرا ہے کہ خان صاحب کو کرکٹ کھیلتے دیکھیے, میں بہت بڑا ان کا فین ہوں. تو مجھے کچھ نہیں چاہیے ان سے, بس یہ ہے کہ 5 منٹ کی جانا ملاقات درکار ہے. جی ملاقات آپ پلیز ایم ایس صاحب پلیز ان کو آرگنائز کریں. جی اگلے کالر ہمارے ساتھ 0519224900 پر کون ہیں؟ جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میں آصف فیصل آپ سے بات کر رہا ہوں گریس سے. جی 12 سال سے نا گریس میں مقیم ہوں. میں منڈی باولدین کا رہنے والا ہوں. گوجرا منڈی باولدین میں میری ایک دکان ہے جو 2013 میں خریدی تھی. 3 مرلے کی دکان ہے جس کے ایک مرلے کے اوپر ڈی ایس پی راجہ فخر محمود ملک وال میں اس نے قبضہ کیا ہوا ہے, قبضہ کرایا ہے. اور پچھلے 10 مہینے سے پی ایم ڈی یو کے اوپر میں نے بہت زیادہ دفعہ اپلیکیشنیں دی ہیں لیکن کوئی آدمی سنتا ہی نہیں ہے. یہ نوٹ کر لیا آپ کا, انشاءاللہ اس کے اوپر ہم پوری انکوائری کریں گے. میں پھر سے آپ سب کو بتا دوں کہ ہمارا ملک کا بہت بڑا جو مسئلہ ہے, جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ جب سے پاکستان بنا, جب سے ہمارے عظیم لیڈر قائد اعظم جو کانسٹیٹیوشنسٹ تھے, سب سے بڑے وہ قانون کے اوپر چلنے والے تھے, بدقسمتی سے اس کے بعد ہم قانون کی بالادستی سے ہٹ کے تو طاقت کی حکمرانی کی طرف چلے گئے. اور یہ ایک بڑا مسئلہ, یہ جو قبضہ گروپ بھی ہیں, یہ جو قبضہ گروپ ہے یہ کبھی بھی طاقتور کے اوپر تو نہیں ہاتھ ڈالتے, یہ بیچارے وہ کمزوروں کی زمینیں قبضہ کر لیتے ہیں. تو ان کے اوپر تو میں نے پوری جنگ ڈکلیئر کی ہوئی ہے. میں نے ایک اپنا میرا جو پورٹل ہے پرائم منسٹر کا, اس کے اوپر آپ لکھا کریں, اگر آپ نے اس کے اوپر اس کا نمبر سب کے پاس ہے, آپ اگر اس پورٹل کے اوپر یہ لکھ دیں, بلکہ میں چاہوں گا کہ اس کے بعد نیچے بھی آپ چلائیں یہ نمبر, اگر آپ کی کسی کی بھی زمین کے اوپر قبضہ ہوا ہوا اور خاص طور پہ کسی طاقتور نے کیا ہوا ہے, کسی قبضہ گروپ نے, پلیز اس کے اوپر لکھیں. میرا کام ہے پھر اس کے اوپر فوری طور پہ انویسٹیگیٹ کرنا. میں آپ کو بتاؤں ابھی تک آپ کو حیرت ہوگی, یہ مجھے بڑی خوشی ہے کہ یہ ہم نے تو جنگ ڈکلیئر کی ہوئی ہے نا یہ قبضہ گروپ کے اوپر, تو بڑے بڑے ہم نے قبضہ گروپوں کے اوپر ہاتھ ڈالا ہوا ہے. کوئی پرانے وزیر تھے, کوئی ایم پیز تھے, کوئی ایم این ایز تھے. میں آپ کو بتاؤں کہ ان میں سے ہم نے کتنی ابھی تک زمین ان قبضہ گروپوں کے ہاتھ سے چھڑوائی ہے. انہوں نے سرکاری زمین اربوں روپے کی قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے تھے, اور یہ وہ لوگ ہیں جو پاور میں رہ کے انہوں نے زمینیں قبضہ کی ہوئی تھیں. تو اب تک میں آپ کو پوری فگر دوں گا, میں نے یہاں لکھی بھی ہوئی ہیں کہ ہم نے جب سے ہماری پاور میں آئے ہیں, ہم نے اب تک کتنے لوگوں سے کتنی کی زمینیں چھڑوائی ہیں. آپ کی کالز کا سلسلہ جاری ہے. نمبر ہے آپ کی اسکرین پہ بھی آ رہا ہے 0519224900. آپ اس کرتے رہے, میں بھی آپ کو بتاؤں گا کہ ہم نے کتنے اربوں روپے کی زمین قبضے سے چھڑوائی ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, اس میں جو پرانے وزیر اور ایم این ایز تھے,
ہم سب کو چیلنج کرتے ہیں کہ اگر ہم نے ایک بھی کسی کے اوپر غلط انتقامی کارروائی کی ہوئی، آپ عدالت میں جا سکتے ہیں. عدالتیں پاکستان میں آزاد ہیں، اور میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ایک بھی ان میں سے نہیں جائے گا، کیونکہ ہم نے سارے لینڈ ریکارڈز کے یہ قبضے چھڑوائے ہیں. یہ تو طاقتور ہیں، اور اس میں ایک ایم این اے جس نے اربوں روپے کی زمین قبضہ کی ہوئی تھی، جو نون لیگ کی جو سینئر مریم نواز ان کے ساتھ جا کے کھڑی ہو گئی، اور ان کے ساتھ کہا جی بڑا ظلم ہوا ہے. کیوں نہیں آپ جا کے عدالت میں پیش کرتے ہیں؟ کیوں آپ لینڈ ریکارڈز نہیں پیش کرتے ہیں؟ میں ایک منٹ یہ بھی آپ کو دکھا دوں ابھی تک کتنے ہیں. ابھی تک جی ہم نے 21,000 ایکڑ زمین خارج کروائی ہے جو کہ قبضے ہوئے تھے. 21,000 ایکڑ زمین، اس کی جو ویلیو ہے، جو اس کی قیمت ہے 27 ارب روپے کی زمین ہے جو ہم نے چھڑوائی ہے ابھی تک. جی آگے. جی پرائم منسٹر صاحب، انہوں نے ایک اور التجا کی تھی گریس سے جو ہمارے کالر تھے، انہوں نے کہا تھا کہ جو پورٹل ہے PMDU جو ہے اس پر 2 دفعہ یہ کر چکے ہیں شکایت، لیکن وہ ادھر ایڈریس نہیں ہو رہی ہے، انہیں کوئی جواب نہیں آ رہا ہے. اگر وہ آپ بھیج دیں جو جدھر آپ نے ان کو بھیجا، وہ ہمیں ذرا کس طرح بھجوائیں گے آپ ہمیں؟ آپ اپنا کال، اپنا نمبر دے دیں، ہم آپ کو کانٹیکٹ کریں گے. آپ کی وہ جو آپ نے پورٹل پہ بھجوائی ہے وہ ہم ابھی چیک کر کے دیکھتے ہیں کہ کیوں نہیں آئی آپ کی. وزیر اعظم آفس آپ سے رابطہ کرے گا. جی اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام سر بھائی. جی کون صاحب؟ سر عثمان افضل اٹلی سے بات کر رہا ہوں. جی عثمان بھائی کیا سوال ہے؟ جی پرائم منسٹر صاحب سے بات کیجیے گا. آپ کا سوال. جی السلام علیکم وزیر اعظم صاحب. ہلو. جی آ رہی آواز. پرائم منسٹر صاحب، میں 2012 سے اٹلی میں موجود ہوں. ماں باپ کا اکیلا بیٹا ہوں، تو میں بہت تکلیف میں ہوں. جو میرے چاچو نے ہماری زمین پہ قبضہ کر لیا. ہم کرائے کے گھر میں رہے، انہوں نے گھر سے مار پیٹ کے میرے ماں باپ کو نکال دیا ہے. کل انہوں نے قبضہ کر لیا ہماری زمین کے اوپر. پولیس والے نال ساتھ ملے ہوئے ہیں. کوئی سنوائی نہیں ہو رہی، کہیں نہیں سنوائی. جو میں پیسہ کما رہا ہوں عدالتوں میں جا رہا ہے، پولیس والے لے لیں، ساتھ والے چودھری لے رہے ہیں. اچھا، میں ایک اس وقت ہم نے جو اصلاحات کی ہیں، یہ بڑا مسئلہ پاکستان میں کہ جب زمین کا کیس عدالت میں جاتا ہے تو وہ پھر آپ کے بچے ہی، اگر میں کیس کروں گا تو بچوں کے ٹائم میں شاید وہ کیس کا حل ہو جائے. یعنی 30 40 سال کیس پڑے رہتے ہیں. ہم نے ایک سول پروسیجر کوڈ کے اندر اصلاحات کی ہیں. آج پختونخوا کے اندر وہ چل رہی ہیں. آج اسلام آباد میں وہ اصلاحات ہے کہ وہ کیس زمین کا بھی ہو تو وہ 1 سال کے اندر حل ہوگا. صرف اس وقت پنجاب میں کسی وجہ سے وہ رکا ہوا ہے. ہم نے پنجاب کی اسمبلی نے بھی اس کو پاس کیا ہوا ہے. یہ میں چیک کروں گا کدھر پھنسا ہوا ہے. میرے خیال میں عدالت نے کوئی آبجیکشن لگایا ہوا ہے اس کے اوپر. دیکھیں یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم اپنے ملک کے اندر اپنی ایک تو کرمنل پروسیجر کوڈ ہے اس کے اندر لگے ہوئے ہیں ریفارم کرنے کے لیے، لیکن جو سول پروسیجر کوڈ ہے جس پہ یہ زمینوں کے کیسز ہیں اس کے اوپر ہم اصلاحات کر چکے ہیں. لیکن ابھی تک جو پنجاب کے اندر یہ نہیں ہوئی، اور یہ پلیز ہم چیک کرنا، آپ نے بتانا ہے کہ پنجاب میں کس وجہ سے رکی ہوئی ہے. اس سے ہوگا یہ کہ آپ کے 1 سال میں مسئلے حل ہو جائیں گے. لیکن آپ کا جو کیس ہے، آپ مہربانی کر کے ہمیں یہ بات میں نے نوٹ کر لیا آپ کا نمبر، ہم آپ سے بات کریں گے اور پھر دیکھیں گے کہ ہم قانون کے طریقے سے کیسے آپ کا چھڑوا سکتے ہیں. جی آپ کی کالز کا سلسلہ متواتر جاری ہے. بہت سی لوگ کی کال نہیں مل پا رہی ہوگی کہ بہت زیادہ لوگ اس وقت کال کر رہے ہیں اور ملٹیپل لائنز بھی موجود ہیں. آپ ضرور کوشش کیجئے اور آپ کی کال انشاءاللہ مل جائے گی. اب اس وقت ہم ایک وقفہ لے رہے ہیں اور وقفے کے بعد پھر دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ایک بار پھر خوش آمدید. کالز کا سلسلہ جاری ہے. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ اس کا دورانیہ تھوڑا سا بڑھا دیں، تو اب یہ پروگرام 3 بجے ختم نہیں ہوگا، اس سے تھوڑا سا آگے بھی جائے گا کیونکہ بہت سی کالز آ رہی ہیں. پرائم منسٹر کی خواہش ہے کہ زیادہ سے زیادہ کالرز کو پروگرام میں شامل کیا جائے. اگلے کالر ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. السلام علیکم سر، فیصل بات کر رہا ہوں بلوچستان ڈسٹرکٹ پنجگور سے. جی بات کیجیے گا. جی وزیر اعظم عمران خان صاحب. جی سر السلام علیکم سر. جی سن رہا ہوں. جی سر میں پنجگور سے بات کر رہا ہوں. میں 3 ایشوز پہ سر ڈسکس کرنا چاہوں گا. ایک تو روزگار کا، دوسرا امن امان کا، اور تیسرا تعلیم کے اوپر تھوڑا سا نا. جی تو
रोजगार का सर, इस हवाले से मैं कहना चाहूँगा कि हमारा बॉर्डरी इलाका है, यहाँ तकरीबन 90% जो है लोगों का जो वाबस्ता है बॉर्डर के साथ, और इसको थोड़ा सा अगर सिस्टमेटिक किया जाए तो बेहतर है। जी, मैं पहले इसका जवाब दे दूं। ये बहुत बड़ा सारा वक्त हम इसी के ऊपर लगे हुए हैं कि कैसे वहाँ, बल्कि सिर्फ बलूचिस्तान का इलाका नहीं बल्कि जो पुराना कबायली इलाका था उसका वो जो सारा इलाका, वहाँ कोई बॉर्डर नहीं था, तो वहाँ ज़्यादातर लोग जिसको जो तजारत जिसको कहते थे वो स्मगलिंग थी। वहाँ से चीज़ें यहाँ ले आए, टैप ड्यूटी फ्री होती थी वो। तो वो जब से हमने वहाँ बॉर्डर बनाया है वहाँ प्रॉब्लम आ गया, हमने वो बाड़ लगा दी है अब ताकि स्मगलिंग रोकें, क्योंकि स्मगलिंग से हमारी इंडस्ट्री तबाह हो रही थी। पाकिस्तान में अब पहली दफ़ा बड़ी देर के बाद हमारी अपनी इंडस्ट्री उठ रही है जिसमें लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग की बड़ी ग्रोथ है। इसका मतलब कि पाकिस्तान में रोज़गार मिलने की अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ती जा रही हैं। लेकिन मसला ये है कि जो लोग इतनी देर से कई सदियों से वहाँ लगे हुए थे तजारत करने, जिसको वो तजारत करते थे, वो अब उनके लिए मौके कम हो गए। तो उसके लिए मैं आपको सिर्फ ये बता दूं कि हम इसके ऊपर बार बार मीटिंग्स कर रहे हैं बॉर्डर मार्केट्स बनाने के लिए। बॉर्डर मार्केट्स का मतलब ये है कि अब उनके लिए फिर भी फ़ायदा होगा, दोनों तरफ ईरान और पाकिस्तान की तरफ भी मार्केट बन जाएगी और अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान की तरफ भी बन जाएगी। इसका मकसद ये हो गया कि वो लोग बजाय स्मगलिंग करने के अब वो तजारत कर सकेंगे, उनको फिर भी फ़ायदा होगा। इसके ऊपर पूरा काम हो रहा है, बल्कि चंद महीने में ये सारी बॉर्डर मार्केट्स खुल जाएंगी। मसला सिर्फ हमें एक है कि जो ईरान से पेट्रोल स्मगल होता है, अब वो जो ईरान का पेट्रोल है वो यानी उससे आप अंदाज़ा लगाएं कि हम अंदाज़ा लगा रहे हैं हमें 180 अरब रुपए का पाकिस्तान को नुकसान है, क्योंकि वो ड्यूटी के बगैर आता है। और वही पेट्रोल के ऊपर अगर हम ड्यूटी लगा दें तो उससे हमें 180 अरब रुपया फ़ायदा हो सकता है। तो अब हम कोशिश कर रहे हैं कि पहले तो बलूचिस्तान में तो अभी भी ईरान का पेट्रोल आ रहा है, क्योंकि हमारे पास अभी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, वहाँ सबको कई बॉर्डर एरियाज़ पे PSO पेट्रोल नहीं दे सकता। लेकिन बलूचिस्तान के बाहर अब हमने रोक दिया है ईरान का पेट्रोल आना, क्योंकि हमें बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है उसका। लेकिन जो बॉर्डर मार्केट्स हैं इंशाल्लाह हम वो जो लोग बेरोज़गार होंगे उनके लिए इंशाल्लाह बॉर्डर मार्केट्स के ऊपर हम अब वही उनको रोज़गार देंगे। जी वज़ीर साहब, सोशल मीडिया पे भी कुछ सवालात आए हैं। एक सवाल है कि कराची ने आपको भरपूर वोट दिए इलेक्शन में, प्रोजेक्ट्स की बात होती है, प्लानिंग होती है, लेकिन कराची पर आपका फोकस नहीं। हमें सूबाई हुकूमत के रहमो करम पर आपने छोड़ दिया है। महंगाई का बुरा हाल है, हमारा घर नहीं चल रहा, खुदारा कुछ कीजिए। देखें, 18th अमेंडमेंट के बाद हुआ क्या कि जो 57% जो भी पाकिस्तान हम पैसा इकट्ठा करते हैं 57% सीधा सूबों के चला जाता है। और अब सूबों के पीछे 18th अमेंडमेंट के बाद उनके पास सारे इख्तियारात चले गए। अब मसलन गंदम है, अब फूड सिक्योरिटी तो है हमारे पास, लेकिन क्या वो किस टाइम पे गंदम रिलीज़ करेंगे, उसकी कीमत क्या होगी, वो सूबों के पास चला गया। अब पंजाब के अंदर जो जिस रेट पे गंदम बिक रही थी और जो सिंध में बिक रही थी उसमें 400 रुपए का फ़र्क था। अब 400 रुपए हम सिंध को कहते रहे कि आप अपनी गंदम रिलीज़ करें, क्योंकि जब वो जो सिंध और जो पंजाब है उन दोनों के पास सरप्लस गंदम है, बाकी बलूचिस्तान और KP के पास और नॉर्दर्न एरियाज़ में उनके पास उनको इंपोर्ट करनी पड़ती है पंजाब और सिंध से। अब जब पंजाब के अंदर तो उन्होंने रिलीज़ करनी शुरू कर दी तो उनकी गंदम की प्राइस 850 पे रुक गई। सिंध के अंदर वो रिलीज़ ना करें, हम कहते रहे फेडरल गवर्नमेंट, वहाँ कीमत चलेगी 1200 1250 पे, तो 400 रुपए का फ़र्क पड़ गया सूबों के बीच में। पंजाब की गवर्नमेंट सिंध में जानी चाहिए। इस तरह नहीं चल सकता। अगर जिम्मेदारी फेडरल गवर्नमेंट की है कीमतें नीचे रखने की, तो फिर हमारे पास अथॉरिटी होनी चाहिए कि कब किस सूबे ने गंदम रिलीज़ करनी है ताकि कीमत नीचे रहे। फिर हमें गंदम इंपोर्ट करनी पड़ी। अब दूसरी चीज़ ये कि जो आप बात कर रहे हैं कि सिंध के अंदर हमने लावारिस छोड़ दिया, हमारे पास 18th अमेंडमेंट के पास हम और क्या करें।
ہم نے ایک سندھ پیکج تیار کیا ہوا ہے, کراچی کا پیکج تیار کیا ہوا ہے. ابھی میں نے جا کے سکھر میں سندھ کا پیکج اناؤنس کیا ہے, اور اس کے باوجود کہ ہم فیڈرل گورنمنٹ پیسے دے چکی ہے صوبوں کو, اس کے باوجود اضافی یہ پیسہ جا رہا ہے, اور کراچی کے اندر بھی سندھ حکومت کے ساتھ مل کے ایک کراچی پیکج آ رہا ہے. جی اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم جناب. جی وعلیکم السلام. کون میں سا لاہور سے سید واصف علی زیدی بات کر رہا ہوں. میرا وزیر اعظم صاحب سے سوال ہے. جناب وزیر اعظم صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ کا شروع دن سے موقف رہا ہے کہ آپ کرپٹ حکمرانوں اور غلط پریکٹسز سے پیسہ بنانے والے طاقتور لوگوں کو قانون کے کٹہرے اور اس کی گرفت میں لائیں گے. آپ نے بارہا کہا میں کسی بھی صورت میں انہیں NRO نہیں دوں گا. میں مانتا ہوں جناب کہ آپ نے کافی حد تک اپنے اس مشن کے مطابق کام بھی کیا, لیکن جناب آپ پچھلے 5-6 مہینوں سے آپ ہمیں شوگر مافیا کے سامنے بے بس نظر آتے ہیں, اور خاص طور پر اپنے دوست جہانگیر ترین سے نہ صرف آپ نے ملاقات کی بلکہ انہیں NRO بھی دے دیا. اور لوگوں کا تو یہ ماننا ہے کہ اگر آپ ایسا نہ کرتے اور ان سے خفیہ ملاقاتیں نہ کرتے تو آپ کا بجٹ ہی پاس نہیں ہونا تھا. میرا جی یہ بڑی آپ نے اچھی بات کی کہ NRO میں نے ہمیشہ کہا تھا میں نہیں دوں گا. میں پہلے اس کے اوپر واضح ہو جاؤں, پھر سے میں نے شروع میں بات کی تھی, میں پھر سے کرتا ہوں. دیکھیں, ایک ہوتا ہے بڑا ڈاکو, ایک ہوتا ہے چھوٹا چور. چھوٹا چور جو ہوتا ہے نا, وہ لوگ تنگ ہوتے ہیں, کسی کی چیز چوری کر لی, کسی کا موبائل فون چوری کر لیا, کسی غائب ہے, کسی کا موٹر سائیکل چوری کر لیا. لوگ تنگ ہوتے ہیں, لیکن اس سے قوم کبھی تباہ نہیں ہوتی. قوم تباہ ہوتی ہے جب ایک بڑا ڈاکو جو ملک کا سربراہ, وزیر اعلیٰ, وزیر اعظم, جب ہم چوری کرتے ہیں ہم قوم کو تباہ کر دیتے ہیں, مقروض کر دیتے ہیں. اب آپ کو میں صرف ایک مثال دیتا ہوں. شہباز شریف, اس کا جو کیس چل رہا ہے, یہ جو باہر جانے کی کوشش, بھاگنے کی, جانے کی نہیں, بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے, اس کے اوپر صرف یہ ایک کیس ہے, 7 ارب روپے کا یہ منی لانڈرنگ کا کیس ہے, 700 ارب روپے کا. یہ صرف ایک کیس ہے. اس کے علاوہ اور کیسز ہیں ان کے اوپر اتنی کتابیں ہیں کیسز کی. یہ صرف جو پیسہ پاکستان میں لے کے آتے ہیں, جب انہوں ایک بیوی کو گھر لینا پڑے تو وہ پیسہ آ جاتا ہے, وہ بیٹے نے نتھیا گلی میں یا ڈونگا گلی میں گھر بنانا ہے تو پھر وہ TTO آ جاتی ہے, گاڑی لینی ہو تو باقی ان کا پیسہ باہر پڑا ہوا ہے. تو یہ سوچیں کہ اگر 7 ارب روپیہ صرف ایک, یہ جو ہم نے پکڑا ہے, یہ ٹپ آف دی آئس برگ ہے. جو باقی ان کے پاس, جو شریف اور نواز شریف کے پاس, جو ان کے بیٹے اربوں روپے کے وہاں گھروں میں رہ رہے ہیں, وہ کدھر سے پیسہ آیا؟ وہ یہاں کا پیسہ چوری ہو کے گیا. اب آپ سارے پاکستان کے جیل کے قیدیوں کو اکٹھا کر لیں جنہوں نے چوری کی ہے. میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں کہ جتنے پاکستان میں 70,000 جتنے بھی جو چوری پہ گئے ہوئے ہیں, ان کی سب کی چوری کر دیں, وہ بھی 7 ارب روپیہ نہیں بنتا. تو اس لیے جو بڑی کرپشن ہوتی ہے, جو حکمران کرتے ہیں, یہ ملک کو تباہ کر دیتی ہے. اس لیے میں نے کہا کہ جنرل مشرف نے جو 2 NRO دیے تھے زرداری کو اور نواز شریف کو, 10 یعنی آپ سب سے سنیں کہ 6,000 ارب سے 30,000 ارب پہ پاکستان کا 10 سال میں قرضہ گیا. اس نے تباہی کی ہے ملک کو. آج جو ہم ڈوبے ہوئے ہیں قرضوں کے اوپر اور سود دینے پہ اور قسطیں, اس کی وجہ سے پھنسے ہوئے ہیں. تو میں نے نہ تب کبھی آپ کو شروع میں بھی کہا, نہ میں آج, میں کبھی کسی کو NRO نہیں دوں گا. وہ اس لیے نہیں کہ مجھے کوئی ڈر ہے ووٹر یا مجھے ووٹ نہیں پڑے گی, مجھے خوف خدا ہے. اللہ کو میں جواب دے ہوں. میں یہ اگر کس منہ سے ہم, یا لوگ بیچارے جیلوں میں گل سڑ رہے ہیں اور یہ ہم بڑے بڑے لوگوں کو چھوڑ دیں, یہ میں کبھی نہیں کروں گا. اب آگئی بات جہانگیر ترین کی. جہانگیر ترین کو میں نے بڑا واضح طریقے سے کہا, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان سے ناانصافی ہوئی ہے. میں ناانصافی کبھی کسی سے نہیں کی. جو میرے یہ جو مخالف بھی تھے, جنہوں نے 25 سال میں نے ان کے خلاف پوری جنگ لڑی ہے, جہاد کی ہے, کسی سے میں نے کسی قسم کی ناانصافی نہیں کی. کوئی مجھے آج کہے کہ کسی کو جھوٹا کیس بنایا, کوئی انتقامی کارروائی کی, ایک جگہ مجھے بتا دیں. تو جب میں مخالف سے نہیں کرتا تو جو میری پارٹی میں جہانگیر ترین, اس سے میں کیسے کروں گا؟ تو اس ناانصافی سے تو کسی سے بھی نہیں ہونی چاہیے. لیکن یہ میرا آپ کو وعدہ ہے کہ یہ جو چینی کے اندر جنہوں نے چینی مہنگی کر کے لوگوں سے, عوام
عوام کو تکلیف پہنچا کے غریب لوگ چینی کھاتا، اس کے لیے چینی سب کچھ ہے، ان کو نقصان پہنچایا. یہ میرا آپ سے وعدہ ہے، کبھی میری گورنمنٹ چلی جائے ان کو NRO نہیں ملنے لگا. اور میں آپ کو سامنے ایک چیز میں نے دیکھا لوگوں کو بتانے کے لیے کہ کتنا فرق ہوتا ہے جب آپ طاقتور ہوتے ہیں. اس ملک میں کرتے کیا رہے ہیں جو طاقتور ہیں، وہ کیسے اس ملک کو نقصان پہنچاتے رہے ہیں. اب سارا جو ملک کا ٹاپ جتنے بھی بڑے بڑے سیاستدان اور جو طاقتور، وہ سارے شوگر ملز ان کی ہیں، سب کی شوگر ملز ہیں. اب وہ شوگر آپ یہ سوچیں کہ 1 روپیہ جب چینی مہنگی ہوتی ہے تو 5 ارب روپیہ عوام کی جیبوں سے نکل کے شوگر ملز کے پاس چلا جاتا ہے. اگر 20 اور ہمارے دور میں 25 روپے چینی مہنگی ہوئی تو یہ سوچیں کہ 100 ارب روپے سے زیادہ عوام کی جیبوں سے نکل کے شوگر ملز کے پاس چلا گیا. لیکن وہ شوگر ملز جو سارے طاقتور کے پاس ہے، اب یہ ذرا سوچیں کہ انہوں نے آج تک ٹیکس کتنا دیا ہے. 5 سالوں میں ہم نکال رہے تھے، انہوں نے 5 سالوں میں ٹیکس کتنا دیا ہے؟ 22 ارب روپیہ. اس میں سے ان کو ریفنڈ کتنا ملا ہے؟ 12 ارب روپیہ. تو رہ گئے صرف 10 ارب روپیہ انہوں نے ٹیکس دیا. اور ان کو 5 سالوں میں سبسڈی کتنی ملی ہے؟ 29 ارب روپیہ. یعنی کہ پاکستان کو یہ جو طاقتور ہیں، یہ کیونکہ یہ طاقتور ہیں، ایوانوں میں بیٹھے رہے ہیں، ان کے شریفوں کی بھی شوگر ملز ہیں اور وہ زرداری کی بھی شوگر ملز ہیں، نہ یہ ٹیکس دیتے ہیں. چینی جب چاہیے مہنگی کر دیتے ہیں. چینی بن جاتی ہے 3 مہینے میں، گنا جاتا ہے شوگر مل میں چینی بن گئی، لیکن سارا سال چینی کی قیمت اوپر جاتی رہتی ہے. اس لیے ہم نے ان سارے مافیاز، یہ میرا وعدہ ہے آپ سے، سارے مافیاز کے اوپر کوئی کسی سے رعایت نہیں ہوگی، لیکن ناانصافی کسی سے نہیں ہوگی. جی آگے بڑھتے ہیں. پچھلی بار ایک اور ہمارے ساتھ کالر آئے تھے، صدیق صاحب سرائے عالمگیر سے. انہوں نے کوئی مسئلہ بتایا تھا، اس کا کیا حل ہوا؟ ایک ویڈیو پیکیج ہے مختصر سا، وہ دیکھیں گے. میجر صدیق کہتا ہے کہ میرا بیٹا جو بلوچستان میں ایک بڑے آپریشن میں 14 سال پہلے شہید ہوا، اس کی یاد میں ایک اسپتال بنایا جائے جو آج تک نہیں بن سکتا. ایم ایس صاحب آپ ذرا پلیز اس کے اوپر چیک کر لیں. اس کال کے اوپر مجھے ایک بڑا اچھا ریسپانس ملا اور انہوں نے امید دلائی، جس سے میں بہت متاثر ہوا. میرے جو پہلے جذبات تھے وہ اور تھے، اور ان کی کال سننے کے بعد میں بہت مطمئن ہو گیا کہ انشاءاللہ اس علاقے کو ایک اچھا اسپتال ملے گا، اور میرا بیٹا میجر پرویز اس کی یادگار کے طور پر ایک اچھی اسٹیبلشمنٹ وہاں بن جائے گی. جی وزیر صاحب، ایک سوشل میڈیا پہ ایک سوال آیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی سے ہمارا برا حال ہے، کچن نہیں چل پا رہا، اکانومی کے کیا حالات ہیں، ذرا ہمیں بتائیے، اور کب تک یہ مہنگائی ختم ہوگی؟ دیکھیں، ایک مہنگائی کا تو ایک میں نے بتا دیا نا کہ یہ جب طاقتور اکٹھے ہو جاتے ہیں، کارٹیلز یا منوپلی بنا لیتے ہیں، جس طرح شوگر ملز ایسوسی ایشن اکٹھی ہو کے خود ہی فیصلہ کرتی ہے کہ چینی کی قیمت کیا ہونی چاہیے. یعنی چینی ایک اسینشل آئٹم ہے، یہ گورنمنٹ کو فیصلہ کرنا چاہیے. اب تک یہ پہلی دفعہ اب گورنمنٹ نے فیصلہ کیا ہے اور چینی کی قیمت نیچے آئی ہے، نہیں تو وہ وہی فیصلہ کرتے تھے کہ چینی کی قیمت کیا ہونی چاہیے. اس کے علاوہ میں آپ کو صرف ایک دینا چاہتا ہوں، کیونکہ میرے سے بار بار، اور یہ ہے ہمارے لیے بڑی تکلیف دہ چیز، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ فائنانس منسٹر شوکت ترین کو میں نے صرف 2 وجہ سے لے کے آیا ہوں. ایک کہ ان کی ذمہ داری ہے کہ قیمتیں نیچے لے کے آئیں، انفلیشن کو روکیں، قیمتیں روکیں، اور دوسرا کہ گروتھ ریٹ بڑھائیں، یعنی ہماری اکانومی بڑھے تاکہ لوگوں کو نوکریاں ملیں. اس 2 وجہ سے میں شوکت ترین کو لے کے آؤں. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ذرا گرافز دکھانا چاہتا ہوں، کیونکہ یہ سارا وقت مجھے جو سب سے زیادہ تنگ کرتی ہے چیز وہ ہے مہنگائی. پہلے تو یہ میں آپ کو بتانا، کیونکہ جب پیٹرول اور ڈیزل مہنگا ہوتا ہے تو ساری چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں، کیونکہ ٹرانسپورٹ مہنگی ہو جاتی ہے. یہ میں یہ چاہتا ہوں ذرا اس گراف کے اوپر آپ بڑا غور سے دیکھیں. یہ گراف کے اندر یہ پاکستان ہے اور یہ پھر ہندوستان ہے. یہاں پاکستان میں سب سے سستا ہندوستان کے مقابلے میں انڈونیشیا، سری لنکا، ترکی، امریکہ، بھوٹان، بنگلہ دیش، چائنا، ہندوستان، یہ سب سے زیادہ سستا آج پٹرول پاکستان کے اندر بک رہا ہے.
हम इसके ऊपर आराम से थोड़ी एक्साइज लगा के, लेवी लगा के पैसा भी बना सकते हैं, क्योंकि हमें पैसे की भी ज़रूरत है। लेकिन हमने सिर्फ इसको सबसे नीचे इसलिए रखा हुआ है क्योंकि हमें पता है कि लोगों के ऊपर बोझ और नहीं डाल सकते हम, और हम एहसास है कि जब आप ये बढ़ाते हैं तो सारी महंगाई बढ़ जाती है। ये मैं सिर्फ आपको मिसाल दे रहा हूँ कि हमने अपनी तरफ से सबसे कम पेट्रोल रखा है ताकि लोगों पे बोझ ना पड़े। जो प्रॉब्लम आ रहा है मैं ज़रा भी आपको बता भी दूँ, इस वक्त दुनिया के अंदर कमोडिटी की कीमतें ऊपर जा रही हैं। मैं अब आपको ज़रा ये वर्ल्ड बैंक की सर्वे है, इसके अंदर मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि दुनिया में अब वर्ल्ड बैंक की सर्वे है कि जो एनर्जी है, बिजली, गैस वगैरह, वो 64% ऊपर गई है दुनिया में। नॉन एनर्जी 30% ऊपर गई है। खाने पीने की चीज़ें 29.4% ऊपर दुनिया में गई हैं। मेटल्स यानी सरिया वगैरह जो चीज़ें इस्तेमाल 41% दुनिया में ऊपर गई है। क्रूड ऑयल 84% ऊपर गया, क्योंकि एक बार नीचे आके फिर ऊपर गया। कॉटन दुनिया में 44% ऊपर गई है। पाम ऑयल, ये जो हम सब जो घी महंगा है, जो लोग शोर मचाते हैं क्योंकि हम ज़्यादातर घी इंपोर्ट करते हैं, पाम ऑयल 54.8% ऊपर गया दुनिया में। सोयाबीन ऑयल 36.6% ऊपर गई है। चीनी दुनिया में 14%, 5% ऊपर गई है। तो ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, बदकिस्मती से ये जब से कोविड आई है, जो कोरोना की वजह से सप्लाईज इफेक्ट, दुनिया में इसका इम्पैक्ट गया। मैं सिर्फ एक ब्लूमबर्ग की ये इंटरनेशनल चीज़ है, ये एग्रीकल्चर का, सिर्फ ये बता रहा हूँ कि फूड इन्फ्लेशन दुनिया में और पाकिस्तान में किधर गई है। ये में दो हैं, ये ऊपर है पाकिस्तान की लाइन और ये नीचे है ये दुनिया के अंदर। ये ज़रा मुलाजा फरमाएं, पाकिस्तान फिर भी हम इसको इस तरह नीचे रख के बैठे हुए हैं। दुनिया की ये ज़रा कीमतें देखें कि ये किस तरफ ऊपर जा रही हैं। मैं पहले तो इसलिए आपको बता रहा हूँ कि हम कोई दुनिया में कोई जजीरा नहीं है, हम जो दुनिया में होता है उसका इफेक्ट होता है हमें। लेकिन मैं आपको अब जो चीज़ जो आपके सामने लाना चाहता हूँ, वो दूसरी चीज़ जिससे कीमतें बढ़ती हैं वो है बिजली। जब बिजली ऊपर जाती है तो दुनिया में कीमतें ऊपर चली जाती हैं। पाकिस्तान में हर चीज़ ऊपर चली जाती है बिजली की वजह से। तो मैं सिर्फ आपको बिजली का मसला बताना चाहता हूँ ताकि आप समझ जाएं। वो मेरा ग्राफ किधर है, वो बिजली वाला जो था। अच्छा जी, ये ज़रा देख लें, स्क्रीन पे भी आ जाएगा। पहले तो मैं आपको ये बताऊं बिजली का मसला क्या है। बिजली के जो कॉन्ट्रैक्ट साइन किए गए बिजली बनाने के लिए, वो सारे कॉन्ट्रैक्ट हमारे गवर्नमेंट में आने से पहले के साइन हुए। हमारे जो IPPs के कॉन्ट्रैक्ट्स थे वो कोई 30-30 साल पुराने कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, वो साइन किए गए। गैस का कॉन्ट्रैक्ट जो साइन किया गया था कतर से, वो हमारे आने से पहले का साइन किया गया था। और जो इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किए उनके अंदर एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कैपेसिटी पेमेंट। कैपेसिटी पेमेंट का मतलब ये है कि गवर्नमेंट ने कॉन्ट्रैक्ट किया है एक बिजली घर से कि आप बिजली बनाएं, जितनी भी आप बिजली बनाएंगे गवर्नमेंट खरीदेगी, और अगर गवर्नमेंट उसको इस्तेमाल करे या ना करे हम आपको पैसे पूरे देंगे। ये है कॉन्ट्रैक्ट जिसको कहते हैं कैपेसिटी पेमेंट। ये बड़ा ज़रूरी आपने समझना है कि हमारे से इस वक्त हुआ क्या। जब नून लीग की हुकूमत आई तो जो कैपेसिटी पेमेंट्स थी वो थी 180 अरब रुपया। ये ज़रा नोट कर लीजिए सारी फिगर्स। उनके जब 2013 में 180 अरब रुपया था। जब हमारी गवर्नमेंट आई 2018 में तो वो पहुंच गई 484 अरब रुपए पे। आज वो पेमेंट खड़ी है 900 अरब रुपए पे। और 2023 में ये कैपेसिटी पेमेंट चली जाएगी 1455 अरब रुपए पे। 1455 अरब रुपया का मतलब ये कि अगर हम वो बिजली इस्तेमाल करें या ना करें हमें ये पैसा देना पड़ेगा। अब ये हमने कॉन्ट्रैक्ट नहीं साइन किए, ये हमारे ऊपर ये पूरा बोझ पड़ा हुआ है जो पिछले कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हुए हैं। हमारी मुश्किल क्या पड़ी हुई है
کہ ہم اب کس طرح اور انہوں نے بجلی کی اتنی جو بجلی یہ بنے گی وہ اتنی زیادہ بنا دی ہے کہ پاکستان کے پاس ڈیمانڈ ہی نہیں ہے اتنی بجلی کی، ہم وہ اتنی بجلی استعمال ہی نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ گرمیوں میں اور سردیوں میں پاکستان میں بجلی کے اندر 3 گنا زیادہ فرق پڑتا ہے۔ گرمیوں میں اگر ہم بجلی استعمال کرتے ہیں کیونکہ زیادہ استعمال 24,000 میگا واٹ، تو سردیوں کے اندر وہ پہنچ جاتی ہے 9,000 میگا واٹ پہ، لیکن پیسے ہمیں پھر بھی پورے دینے پڑتے ہیں۔ تو پہلے یہ آپ مسئلہ سمجھ جائیں تاکہ جب وہ بجلی مہنگی ہوتے ہیں ہمیں برا بھلا کہتے ہیں، یہ کانٹریکٹ ہم نے نہیں سائن کیے، لیکن ہم نے کیا جب سے آئے ہیں ہم نے پہلے تو آئی پی پیز کے ساتھ بات کی جو پرانے یعنی جو بجلی کے کانٹریکٹ سائن کیے ہوئے تھے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ اس سے ہم نے ری نیگوشیٹ کیے ان سے باتیں، اور مجھے بڑا اپنی ٹیم کے اوپر فخر ہے کیونکہ جب آپ یہ کانٹریکٹ سائن کر لیں تو اس کے بعد آپ ان کو ری نیگوشیٹ نہیں کر سکتے کیونکہ وہ انٹرنیشنل ٹرائیبیونلز میں چلے جاتے ہیں اس کے اوپر، اور اس کے اوپر آپ کو پھر آپ کو فائن ہوتا ہے، جس طرح ریکو ڈیک کے اندر، کیونکہ ہم نے وہ کیا نہیں، وہ انٹرنیشنل کانٹریکٹس پہ چلے گئے اور ادھر پھر ہمیں فائنز ہوئے۔ تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم نے بجلی میں کیا کیا۔ ہم نے جو آئی پی پی کے کانٹریکٹس تھے اس میں 134 ارب روپے کا ایک دم ہم نے کم کروائے، 134 ارب روپے، اور 20 سالوں کے اندر 770 ارب روپے کی کمی کروائی ہے جو ہم نے آئی پی پیز کے ساتھ نئی ری نیگوشیٹ کیے کانٹریکٹ جو پرانی گورنمنٹ نے سائن کیے ہوئے تھے۔ دوسری چیز جو قطر ہے، قطر کے ساتھ کہ جو ایل این جی کا انہوں نے کانٹریکٹ سائن کیا تھا پچھلی حکومت نے، وہ 13.37% برینٹ کے اوپر انہوں نے کیا تھا، 13.37% برینٹ کے اوپر۔ ہم نے جو قطر سے کانٹریکٹ سائن کیا یہ ذرا دیکھ لیں، 10.2% پہ وہ اسی قطر سے کیا۔ اس سے پاکستان کو کتنا فائدہ ہوگا؟ اس سے پاکستان کو $300 ملین کا ہر سال کم ہمارا خرچہ ہوگا۔ 10 سالوں کے اندر جو کانٹریکٹ سائن کیا ہے $3 ارب کا ہمیں کم خرچہ پڑے گا، یہ ہم نے نیگوشیٹ کیا ہے۔ تو میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو اس وقت مسئلے ہمیں مہنگائی کے پڑے ہوئے ہیں کہ یہ ہمارا اس میں ایک تو انٹرنیشنل قیمتوں اوپر چلی گیا، ہم اس کا کیا کریں؟ جدھر ہم کر سکتے تھے پٹرول، ہم نے سب سے علاقوں کے اندر کم پٹرول اور ڈیزل بیچ رہے ہیں اس وقت کیونکہ ہم نے ان کے اوپر لیویز اور ٹیکسز نہیں لگائے۔ جو بجلی کے کانٹریکٹ ہیں بدقسمتی سے ہم پھنسے ہوئے ہیں ان کے اوپر کیونکہ پرانے کانٹریکٹس ہیں، ہم چیلنج کرتے ہیں وہ انٹرنیشنل آربیٹریشن میں چلے جاتے ہیں، ہم اس کا کچھ کر نہیں سکتے۔ انٹرنیشنل کانٹریکٹ سائن کیے ہوئے انہوں نے، ہم کوشش کر کے آئی پی پی سے ہم نے ان کی قیمت کم کیا ہے، یہ بھی بڑی بات ہے، ہماری اب ٹیم نے یہ کم کر دیا ہے۔ اور جو پھر گیس کا کانٹریکٹ، کیونکہ ہماری گیس نیچے جا رہی ہے، زیادہ گیس ہمیں باہر سے لانی پڑ رہی ہے، تو گیس کا بھی ہم نے اپنی طرف سے پوری کم قیمت کے اوپر گیس لی ہے تاکہ عوام کے اوپر کم بوجھ پڑے۔ یہاں پہ وقت ہوا ایک وقفے کا، اس کے بعد پھر ہم آپ سے دوبارہ بریک کے بعد ایک بار پھر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آپ ٹیلی فون کر رہے ہیں 0519224900 پہ، ہمارے ساتھ کالر ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، میں ارتضیٰ بات کر رہا ہوں لاہور سے۔ جی میرا وزیر اعظم صاحب سے یہ سوال ہے کہ سال 2015 میں ہاؤسنگ فاؤنڈیشن والوں نے ایک سکیم لانچ کی تھی جس میں انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ 5 لاکھ روپیہ سرکاری ملازمین سے لے کے ان کو 12 گاؤں میں پلاٹ دیے جائیں گے۔ تو 2015 سے سر ہم نے یہ 5 لاکھ روپیہ جمع کروایا ہوا ہے، اور سال 2021 آ گیا ہے اور ابھی تک نہ ہمیں پلاٹ دیے گئے ہیں اور نہ ہی ہماری رقم کا کوئی اتا پتہ ہے کہ وہ کس جگہ ہے۔ اگر ہم ریلیونٹ افسرز کے پاس جائیں تو وہ بس ٹاماٹول سے کام لیتے ہوئے ٹاماٹول کر رہے ہیں۔ جی بہت بہت شکریہ۔ اور یہ جو اسکیم ہے اس حوالے سے ہاں وزیر اعظم آفس جو ہے آپ سے رابطہ کر لیں گے، آپ کا نمبر کنٹرول روم میں آ گیا ہے، آپ سے رابطہ کر لیا جائے گا۔ ہم چاہیں گے کہ زیادہ سے زیادہ کالرز کو موقع ملے۔ جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ جی خان صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔
جی خان صاحب، میں محمد ثقلین فیصل آباد سے بات کر رہا ہوں. میرا ٹیکسٹائل ایکسپورٹ کا کام ہے. سب سے پہلے میں آپ کو اور آپ کی معاشی ٹیم کو مبارکباد دوں گا جس حوالے سے آپ نے ٹیکسٹائل کو یعنی کہ لیا ہے. اس طرح یعنی کہ میرے 25 سال کے کیریئر میں آج تک کسی بھی حکومت میں نہیں لیا. دوسرے نمبر پہ میں آپ سے یہ بات کرنا چاہوں گا کہ الحمدللہ ہمارے پچھلے 10 ماہ میں ڈبل ڈیجٹ گروتھ ہوئی ہے ٹیکسٹائل کے اندر. اور اس میں الٹیمیٹلی ایک 2 پوائنٹ یہ بھی ہیں کہ ہمارے جو نیبر کنٹریز ہیں ان کے اندر کرونا کی کرائسس زیادہ ہیں جس وجہ سے ہمارے پاس آرڈرز زیادہ آئے ہیں. تو ہمارا ایک اپنا فیئر ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر نیکسٹ کو جیسے ادھر سچویشن سٹیبل ہوتی ہے تو ہماری آرڈر کی کوئی جو ہے یعنی کہ کہہ لیں کہ ریشو وہ ڈاؤن نہ ہو جائے. تو اس سلسلے میں ایک سجیشن تھی کہ گزشتہ 15 سال سے یو ایس اے ڈزنی کا بزنس ہمارا بند ہوا ہے کمپلائنس ایشو میں، جس میں بلدیہ کی فیکٹری میں آگ کا ایشو بھی موجود تھا. تو اس پہ میں آپ کی توجہ چاہوں گا کہ آپ کی حکومت ڈزنی کے بزنس کو وہ کرے، کیونکہ وہ ایک اتنا بڑا بزنس ہے کہ اگر یہ کنٹریز سے تھوڑا سا بزنس یعنی کہ بنگلہ دیش انڈیا میں جاتا بھی ہے کووڈ ریسٹوریشن کے بعد تو ہماری انڈسٹری اس پہ سروائیو کر سکتی ہے. جی بہت بہت شکریہ. وزیر اعظم صاحب، ایک سوشل میڈیا پہ سے ملا جلا انہوں نے بات کی اکانومی کی، تو یہ سوال پوچھتے ہیں کہ اپوزیشن کہتی ہے اور ہمیں لگتا ہے کہ شاید درستی کہتی ہے کہ اکانومی آپ نے آ کر اس کی تباہی کر دی ہے، تباہ حال ہوگی اکانومی. اس پہ ذرا وضاحت فرمائیے گا کہ آج اکانومی کی کیا اوور آل سچویشن ہے. جی میں چلے انہوں نے بھی ٹیکسٹائل کی بات بھی کی اور میں بھی یہ بار بار دیکھتا ہوں جو منہ کھولتا ہے کہ جی اکانومی تباہ ہو گئی، ملک برباد ہو گیا. ٹی وی پہ بھی بدقسمتی سے ایک بڑا نیگیٹو ہی آتا رہتا ہے. وہ لوگ بیچارے مجھے کہتے ہیں جی ہم ٹی وی نہیں دیکھتے، ہمیں 2 گولی ڈسپرن کھانی پڑتی ہے ٹی وی کے دیکھنے سے پہلے. وہ کہتے ہیں جی یہ بھی ہو گیا تو تباہ ہو کے مارے گئے. آج میں اپنی چلے اپوزیشن تو کیا کہے، اپوزیشن نے تو کہنا ہی ہے. وہ تو جو اگر ہم الٹا بھی لٹک جائیں تو وہ کہیں گے نہیں جی ایک ٹانگ سے لٹکو 2 نہیں. ان کا تو کوئی فرق. جو ہمارے میڈیا میں لوگ ہیں میں ذرا ان سے تھوڑا پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب آپ کہتے ہیں کہ ملک تباہ ہو گیا اور سارا کچھ اور یہ بھی غلط ہے وہ بھی غلط ہے، دیکھیں پہلے تو اس کو ذرا پرسپیکٹو میں ڈال دیں. مانا مہنگائی ہے، میں نے آپ کو پڑھ کے بتا دیا کہ دنیا کے اندر مہنگائی ہے. ہاں ہم پورا لگے ہوئے ہیں مہنگائی کے اوپر قابو پانے کے لیے. میں نے خود آپ کو کہا کہ میں نئے فائنانس منسٹر شوکت طرین کو لے کے ہی اس لیے آیا ہوں کیونکہ میں نے ان کو مینڈیٹ دیا ہوا ہے کہ تم نے مہنگائی کم کرنی ہے جو بھی ہم کر سکیں. کئی چیزیں ہمارے ہاتھ میں، کئی چیزیں ہمارے ہاتھ میں نہیں ہیں. لیکن مہنگائی کے علاوہ اگر آپ یہ کہیں کہ جناب 2-2.5 سال میں حکومت آئی ہے، جو 50 سال میں جو تباہی مچی ہوئی ہے ملک کے، یا 30 سال میں خاص طور پہ یہ جو 2 جماعتیں آئی ہیں جنہوں نے سوائے لوٹ مار کے کیا کچھ نہیں ہے. میں صرف ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ یہ سارے جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں شریف خاندان کے، وہ بھی بیٹھا ہوا، اس کے بیٹے بھی، نواز شریف کے بیٹے بھی، وہ جھوٹ بول کے باہر چلا گیا، بیٹے باہر ہیں. شہباز شریف کا بیٹا باہر ہے، جیسی پتہ چلا اس کو کہ اس کا ٹی ٹی کا کیس ہے وہ باہر بھاگ گیا. اس کا دماد باہر بیٹھا ہوا ہے، کرپشن کے کیسز ہیں نیب پہ. اسحاق ڈار باہر بیٹھا ہوا ہے، اس کے اوپر جبر. اور یہ سارے زیادہ تر باہر بھاگے تھے جب نون لیگ کی حکومت تھی، اپنی حکومت میں باہر بھاگے ہوئے تھے. اس کے بیٹے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، اربوں روپے کے گھروں میں رہ رہے ہیں، بڑی بڑی گاڑیاں چلا رہے ہیں. آج تو پاکستان میں عدلیہ آزاد ہے. آج تو آپ کو سب کے سامنے کوئی کہہ سکتا ہے کہ آج تحریک انصاف کی حکومت ہو عدلیہ کو کنٹرول کرتی ہے، عدلیہ کے آزاد فیصلے ہیں. تو آپ کو ڈر کس چیز کا ہے؟ اگر آپ نے چوری نہیں کی، آپ کیوں نہیں آ کے اپنی عدالت پہ کھڑے ہو کے اپنی صفائی پیش کرتے؟ میرے اوپر آپ نے انتقامی کارروائی کی تھی. میرا 2002 کا لنڈن کا فلیٹ ڈکلیئر تھا. مجھے 8 مہینے عدالت میں کھڑے کر کے ہر سوال پوچھا گیا، اور میں پاکستان سے حلال کی کمائی کا پیسہ فلیٹ بیچ کے پاکستان لے کے آ رہا ہوں، بینکنگ چینل سے لے کے آ رہا ہوں. پھر بھی 8 مہینے انہوں نے میرے سے ایک سوال پوچھا اور ثبوت مانگے. یہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، ایک یہ ثبوت نہیں دے سکتے کہ یہ جو بیٹے اربوں روپے کی پراپرٹیز میں رہتے ہیں، جو مریم نواز کے نام پہ 4 بڑے بڑے محل ہیں مے فیئر میں، ایک یہ بتا نہیں سکتے کہ کدھر سے پیسہ آیا، کون سی منی ٹریل ہے، اور ملک سے پیسہ باہر جا رہا ہے. اور پھر ابھی یہ جو شہباز شریف ڈرامے کر رہے ہیں،
7 अरब रुपए की, 7 अरब रुपए का सिर्फ एक केस है। बाकी तो इन्होंने जो इनके ऊपर जो चीज़ें हैं, जो इन्होंने पैसा बाहर भिजवाया, तो किसी को अंदाज़ा नहीं है। हम सब लंदन जानते हैं, मैं जानता हूँ लंदन को, मुझे पता है ये किधर किधर रहते हैं। बरतानिया का प्राइम मिनिस्टर उन घरों में नहीं रह सकता जिधर इनके बेटे रहते हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आपको फिक्र नहीं है, बजाय वहाँ बाहर बैठ के शोर मचाने के कि इंतज़ार करें जी कि NRO मिलेगा, तो फिर जिस तरह मुशर्रफ के दौर में बाहर बैठ चले गए, वहाँ जब NRO मिला वापस आ गए। इस बार ये NRO नहीं मिलने लगा। NRO तो मिलना छोड़ें, मैं गवर्नमेंट में हूँ या ना हूँ, जब तक मैं ज़िंदा हूँ मैं आपको तब तक नहीं छोड़ूंगा जब तक आप मुल्क का पैसा वापस नहीं करेंगे। अब आ जाए जी इस चीज़ के ऊपर। हम बैठ के कहते हैं जी हर रोज़ को ये भी तबाह हो गया, वो भी। ये अब तो तबाह नहीं हुआ। ये इदारे जो तबाह हुए हैं, ये जो सारे हमें मिले हैं, ये कोई 1 साल 2 साल में तो नहीं हुए। और ये अपनी कौम को बताना चाहता हूँ, एक नया इदारा बनाना बड़ा आसान है। एक पुराना इदारा जो ख़राब हुआ उसको ठीक करना बहुत मुश्किल काम है। मिसाल देता हूँ, हमने 2.25 साल में शौकत खानम हॉस्पिटल खड़ा किया पेशावर के अंदर, जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का हॉस्पिटल है। हम वो सरकारी अस्पताल जो LRH और ये जो गवर्नमेंट के सरकारी हॉस्पिटल थे, वो 7 साल से लगे हुए हैं उनकी इस्लाहत करने, और अभी फ़र्क पड़ना शुरू हुआ है। आहिस्ता आहिस्ता फ़र्क पड़ता है। ये याद रख लें कि जब एक इदारा तबाह हो जाता है उसको ठीक करना आसान काम नहीं है। लेकिन मैं सिर्फ एक चीज़ आपके सामने लाना चाहता हूँ कि मैं उन लोगों को, पहले मैं अभी इकॉनमी पे भी आना चाहता हूँ। हमने ये जो गवर्नमेंट कॉर्पोरेशंस हैं, हमने 1 साल में इनके जो लॉसेस थे, ये जो खसारा कर रहे थे, 286 अरब रुपए का खसारा कर रहे थे, उसको 1 साल में हमने 143 रुपए पे ले आए हैं, यानी आधे से भी कम खसारा कर दिया। तो इसका मतलब क्या इस्लाहत हो रही हैं। फिर अब मैं आता हूँ इकॉनमी के ऊपर। हमें जो इकॉनमी मिली थी वो क्या थी? उसके अंदर पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा खसारा था करंट अकाउंट डेफिसिट, यानी जो डॉलर अंदर और बाहर जा रहे थे उनमें तारीखी 19.2 अरब डॉलर का खसारा था, जो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा था। और उसके अलावा जो हमारे रिजर्व्स थे वो 10 अरब डॉलर पे गिर चुके थे। और जो हमारी लाइबिलिटीज़ जो हमने किस्तें देनी थी, जो हमने बाहर बैरून मुल्क, वो इससे ज़्यादा थे, यानी कि हम बैंकरप्ट थे। अब उससे आ जाएं आप, मैं सिर्फ अपने मीडिया लोगों को भी, आवाम को भी बताना चाहता हूँ कि आप कैसे कहेंगे कि मसलन एक घर बैंकरप्ट था, तो कैसे कहेंगे? वो अगला कहेगा नहीं जी आपने ठीक नहीं किया। कैसे फैसला करेगा? कौन फैसला करेगा? ठीक है, स्टेटिस्टिक्स, आज़ाद और शुमार ये फैसला करते हैं। और ये अब सुने ज़रा, 20 अरब तकरीबन 19.2 अरब डॉलर का खसारा था। आज जो पाकिस्तान का करंट अकाउंट डेफिसिट है वो सरप्लस में चला गया है, और सरप्लस में 10 महीने से सरप्लस में है। ये कोई नहीं समझ रहा था कि इतने थोड़े टाइम में हम जो डॉलर अंदर आ रहे हैं वो ज़्यादा हैं, बाहर जा रहे हैं वो कम है। उसकी वजह से क्या हुआ है, हमारे जो रिजर्व्स हैं, जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं, वो ऊपर जाने शुरू हो गए हैं। जो बिल्कुल एक तरफ नीचे चले गए थे, डिफ़ॉल्ट की तरफ थे, और सऊदी अरेबिया और UAE और चाइना हमें पैसे ना देते, हम डिफ़ॉल्ट कर गए थे, और हमारा रुपया पता नहीं 250-300 रुपए का डॉलर होना था, और आज तबाही मची होनी थी। तो आज हमारे जो रिज़र्व्स हैं वो मुझे फ़ख्र है कि वो 15.6 पे पहुंच गए हैं, बढ़ रहे हैं रिज़र्व्स। और दूसरी चीज़, जो रुपया हमारा गिर रहा था, और रुपया हमारा गिर इसलिए रहा था कि हमारे पास डॉलर की शॉर्टेज थी। आज हमारा रुपया 152 पे पहुंच गया, 101 वक्त पे 166 पे पहुंच गया था जब कोरोना का क्राइसिस था। आज हमारा रुपया 152 पे पहुंच गया है, और ऊपर आया पिछले चंद महीनों में, तकड़ा होता गया। उसकी वजह कि हमारे रिजर्व्स भी हैं, और हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं वो 13.5% बढ़ी हैं। नून लीग के 5 सालों के अंदर एक्सपोर्ट्स की 0 ग्रोथ थी। आज हमारी एक्सपोर्ट्स की 13.5 उसकी ग्रोथ रेट है। हमारे जो रोशन डिजिटल हमने अनाउंस किया, उसमें 1 अरब डॉलर आ चुका है 10 महीनों में।
हमारा जो यूरो बॉन्ड हमने फ्लोट किया 2.5 अरब डॉलर उसके अंदर आया। इसका मतलब इंटरनेशनल कम्युनिटी का कॉन्फिडेंस आ गया हमारे में। हमारा जो अब ये दूसरी चीज़ फिस्कल डेफिसिट होता है, यानी मुल्क में आमदनी और ख़र्चे के अंदर अगर हमें कर्ज़ों की किस्तें ना देनी पड़े और जो पुरानी गवर्नमेंट से लिए हुए थे, तो हम अब 410 अरब रुपए के हम सरप्लस में चले गए हैं। खसारे से हम आज सरप्लस के अंदर है। जो FBR है, हमारी आमदनी जो बढ़ रही है, हमारा जो FBR है वो 11% पिछले 10 महीने में हमारी आमदनी बढ़ी है। जो मार्च था 50%, यानी रिकॉर्ड तकरीबन 50% हमारी मार्च में हमारी उसके अंदर इजाफा हुआ है हमारी FBR की, हमारी आमदनी में। और अप्रैल में उससे भी ज़्यादा जा रहा था। बदकिस्मती से जो आखिरी हफ्ता था जिसमें कोरोना की वजह से जो शॉट डाउन हुआ, तो उससे हमारा रेवेन्यू कम हुआ है। अब ज़रा देखते जाए बिजनेस एक्टिविटी। अब कहते नहीं जी तबाही होगी, मुल्क तबाह हो गया, मारा गया, सब कुछ हो गया। ये ज़रा सुने, जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है जिसमें रोज़गार भी मिलता है, जिसमें मुल्क की दौलत में इजाफा होता है, वो होता है लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग, बड़ी इंडस्ट्री। उसमें 7.5% उसकी ग्रोथ रेट है, यानी वो बढ़ रही है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री उन्होंने सुन लिया, उन्होंने कहा कि जब से वो जानते हैं कि कभी टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर इतना ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं आई, लेबर नहीं मिल रही टेक्सटाइल की। आज सारी टेक्सटाइल फुल कैपेसिटी पे काम कर रही है। सीमेंट, यानी जो हमने पॉलिसीज़ बनाई थी अपनी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री की मदद करने के लिए, उसकी नज़र ये आ रहा है कि पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा सीमेंट की सेल्स हुई हैं 19%। ये कभी इससे इतनी बड़ी सीमेंट की सेल। इसका मतलब जब सीमेंट जब आपकी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री चलती है, 30 और इंडस्ट्रीज उसके साथ चलना शुरू हो जाती है, सारी आपकी इकॉनमी उठना शुरू हो जाती है। और अभी वो पूरी तरह पेस नहीं हुआ, अभी पूरी तरह नहीं चल रही हमारी। मैंने जो शुरू में कहा था, जो लो कॉस्ट हाउसिंग है, जो गरीब लोगों के लिए घर है, वो अभी तक बैंकों को आदत नहीं पड़ी उनको कर्जे देने के लिए, वो पूरी तरह नहीं चल रही। उसके बावजूद आज हमारी रिकॉर्ड सीमेंट सेल्स है। इसका मतलब कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री चल पड़ी है। मोटरसाइकिल 21% मोटरसाइकिल के अंदर सेल्स में इजाफा हुआ है। ट्रैक्टर्स 58% इजाफा हुआ है ट्रैक्टर्स की सेल में। गाड़ियों में 20% इजाफा हुआ है। और टोयोटा मोटर्स वाले जो इंडस मोटर्स है, उन्होंने कहा जब से हमने टोयोटा का प्लांट लगाया है, सबसे ज़्यादा हमारी गाड़ियां अब बिकी हैं। इसका मतलब कुछ तो हो रहा है, लोगों के पास पैसा तो आ रहा है, जो खरीदो फरोख्त हो रही है, इकॉनमी तो चल रही है। फिर कराची, जो कराची स्टॉक एक्सचेंज है, वो ब्लूमबर्ग कहता है कि बेस्ट परफॉर्मिंग स्टॉक एक्सचेंज है। 66% उसमें इजाफा हुआ है। फिर आईटी की एक्सपोर्ट्स, ये जो हमारा आगे फ्यूचर है आईटी का, आईटी की एक्सपोर्ट्स में 44% हमारी आईटी की एक्सपोर्ट्स बढ़ी हैं इस साल। अच्छा, अब आ जाएं, 65% हमारी पब्लिक तो रहती है देहात में। अब ये लोग जब कहते हैं जी मुल्क तबाह हो गया, आज ज़रा देहात के अंदर हालात देखें। एक तो आपको नज़र आ गया होगा कि अगर ट्रैक्टरों के अंदर सेल 58% हुई है तो कुछ तो, और ये जो मोटरसाइकिल, ये देहात के अंदर कुछ तो चेंज आया होगा। और वो मैं बताता हूँ क्यों आया। पहले तो हमने कानून पास किया कि गन्ने जब किसान अपना गन्ना लेके जाता है शुगर मिल के अंदर, उसको उसी वक्त पैसा देना चाहिए। पहले किसानों से जुल्म होता था, कटौती होती थी। उसको अगर गन्ने की कीमत 180 है तो उसको 120 पे फारग कर देते थे, उसको एक साल पैसा नहीं देते थे। हमने कानून बनाया कि गन्ने वाले जो बेचारा किसान मेहनत करता है सारा, उसको उसी वक्त पैसा मिलेगा। कभी गन्ने वालों को इतना ज़्यादा पैसा नहीं मिला जितना हमारे दौर में मिला है। और उसकी वजह से गन्ने की जो प्रोडक्शन है वो 22% गन्ना की प्रोडक्शन बढ़ी है पाकिस्तान में। मूंगी, चावल 13.6% बढ़ा है, क्योंकि किसानों के पास पैसा आया है, पहली तरह उनको पैसा मिला है। गंदम के अंदर हमने उनको जो रेट्स दिए, अब गंदम के 500 अरब रुपया गया है गंदम, सिर्फ गंदम के लिए इजाफी किसानों के पास। जो मकई है 27.4% मकई बढ़ी है पाकिस्तान में, जो उसकी प्रोडक्शन बढ़ी है।
लाइफ स्टॉक 2.6%, इसमें हमें अब काफ़ी काम की ज़रूरत है। हमने कैलकुलेट किया है कि 1100 अरब रुपया इजाफी किसानों के पास किया है इस साल। तो जो इस वक्त जब हम बात करते हैं कि बुरे हालात हैं, तो जो 65% पाकिस्तान जो देहातों में रहता है, उनके पास तो कभी इतना पैसा आया ही नहीं जितना आप पहुंचा है। तो ये जो बैठ के हम कर रहे हैं, कभी पूछे जाए किसानों से, तो पूछें कि उनको पहले से हालात कैसे हैं। और ये अभी रुके नहीं, अभी इंशाअल्लाह जो आगे हम चीज़ें करने जा रहे हैं, किसान कार्ड लेके आए हैं। अब हम करेंगे क्या कि किसान को अगर हमने किसी चीज़ में उसको हमने सब्सिडी देनी हो, डायरेक्टली कार्ड के थ्रू उस किसान के बैंक में आएगी, मिडल मैन नीचे से निकल जाएगा, जो पैसे काटते थे बेचारों को मिलता नहीं था। फिर हमने ये भी फैसला किया कि हर किस्म का, यानी अगर कोई मुश्किल आती है किसान के ऊपर, हमने पैसे दे रहे हैं, हमने खाद के लिए अगर किसान को हमने सब्सिडाइज करना है, हम अब डायरेक्टली, ये जो पंजाब ने शुरू किया, ये इंशाल्लाह केपी में भी आ जाएगा, डायरेक्टली किसान को पैसा पहुंचेगा उसके पास। कोई बीच में उसके आदमी नहीं होगा जो कि उसको तंग करेगा या पैसा काटेगा। तो मैं ज़रा अब सवाल ये पूछता हूँ कि जब हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ रही हैं, जब हमारी इंडस्ट्री बढ़ रही है, जब ये रिकॉर्ड सेल्स हो रही हैं, तो ये जो बैठ के हर रोज़ हमें मायूस कर देते जी मुल्क तबाह हो गया, मारा गया, ये उस वक्त हो रहा है जब दुनिया की इकॉनमीज़ कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं। आप हिंदुस्तान के हालात देखें, आज 22 करोड़ लोग, मैं फिर से कहता हूँ, कोरोना की वजह से गुर्बत की लकीर के नीचे गए हैं। अब और बरतानिया में देखें, 10% उनकी इकॉनमी कॉन्ट्रैक्ट की है। उस दौर के अंदर ये पाकिस्तान के अंदर हमने अपनी इकॉनमी को भी बचाया है, अपने लोगों को भी कोरोना से बचाया है अब तक। और माशाअल्लाह हमने अपनी इस वक्त मुल्क को उधर रख दिया है कि इंशाअल्लाह अगर हम इसी तरह चलते रहें तो हम वही उस खुशहाली की तरफ जा रहे हैं जिसकी तरफ हमारी कोशिश थी। आखिरी 2 कॉलर से अब हम बात करेंगे। हमारे साथ हैं लाइन पर कौन? जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कौन सा बात कर रहे हैं? मैं जी डॉक्टर शाहिद अब्बासी बोल रहा हूँ पिंडी से। जी जी डॉक्टर साहब। जनाब, मेरा प्राइम मिनिस्टर साहब से सवाल ये है, पहले तो उनको सलाम देना चाहता हूँ। जी जी। तो दूसरी बात ये है कि बहुत सारे मामला हैं जिस पे वो अपना रिजाल्ट जाहिर करते हैं कि माफिया से लड़ना है, गुर्बत से, और बहुत सारी चीज़ें। लेकिन मैं कि जिस चीज़ पे वो बजा तौर पर फख्र कर सकते हैं वो है उनका माहौलियात और एनवायरनमेंट, उनका काम, जिसको इंटरनेशनली भी एक्लेम किया गया है। मेरा ताल्लुक मरी से है, तो मैं यहाँ प्राइम मिनिस्टर साहब की तवज्जो इस पर दिलाना चाहता हूँ कि मरी की कुदरती हुस्न जो होता है और बेहंगम जिस किस्म की वहाँ कंस्ट्रक्शन हो रही है, उसने तो बिल्कुल मरी का बेड़ागर करके रख दिया। पहली बात यह है कि वो इस कोविड के दौरान भी वहाँ हर वक्त कंस्ट्रक्शन हो रही है, और वो कंस्ट्रक्शन का जो सारे का सारा जो मलबा है वो जंगलों में फेंका जाता है। और इन दी लॉन्ग रन मुझे लगता ये है कि अल्लाह ना करे कि 2005 वाला ज़लज़ला आ जाए या उसके बाद कुछ सीवरेज का पानी के बहुत सारे मसाइल मरी के आगे मुझे नजर आ रहे हैं। जी, आपका सवाल समझ आ गया। मरी का कुदरती हुस्न जो है उसको तबाह किया जा रहा है, बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन की जा रही है। देखिए डॉक्टर साहब, मैं आपको 2 चीज़ें बता दूं। एक कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा कोई भी इस गवर्नमेंट आई है जो माहौलियात की फ़िक्र कर रही है। पहले हमने 1 अरब दरख्त उगाए पख्तूनख्वा में, क्योंकि पाकिस्तान में जो ट्री कवर है, जो दरख्तों का कवर है, वो सबसे हमने अपने जंगलात ख़त्म कर दिए हैं। यानी वो मुल्क जहाँ दुनिया जंगलात उगाती है, हमने जो अंग्रेज़ों के बनाए हुए थे जंगल थे वो ख़त्म कर दिए। तो ये पहली हुकूमत आई है जिसने पहले पख्तूनख्वा के अंदर 1 अरब दरख्त उगाया। अब 10 अरब दरख्त उगा रहे हैं, और शहरों के अंदर अर्बन फॉरेस्टेशन कर रहे हैं। ये जो मियावाकी एक टेक्निक है जिस पे एक थोड़े इलाके में आप दरख्त उगाते हैं जो बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन देती हैं, जो पोल्यूशन को फाइट करती है, क्योंकि हमारे शहरों के अंदर पोल्यूशन बड़ी तेज़ी से जा रही है। ये दूसरी आपने जो बात की अनप्लान्ड कंस्ट्रक्शन, उसकी सबसे पहले तो हम अब मास्टर प्लान्स बनाने लगे हैं। शहरों के मास्टर प्लान ही आउटडेट हो गए हैं। इस्लामाबाद 20 सालों में 1.5 गुना ज़्यादा बढ़ गया है। लाहौर पिछले 20 साल में 1.5 गुना से भी ज़्यादा बढ़ गया है। तो जब ये शहर इतनी तेज़ी से बढ़ेंगे और प्लानिंग के बगैर, तो आगे तो बहुत बड़े मसले मसाइल हैं। लिहाजा हमने सबसे पहले मास्टर प्लान्स बनाए शहरों के।
उस मास्टर प्लान के अंदर कौन से ग्रीन इलाके होंगे वो, फिर बाय लॉज के कंस्ट्रक्शन कैसे होनी चाहिए, ये सारे आपने जो बात की मरी और नतिया के लिए, हमने अपनी आंखों के सामने मरी को तो ख़ास तौर पे तबाह होते देखा है, क्योंकि कोई अनप्लान्ड कंस्ट्रक्शन, रूल्स रिलैक्स कर देते, ताकतवर जो मर्जी करे, वहाँ पूछता कोई नहीं था। मैं जो इसका तरीका ढूंढ रहा हूँ, एक तो हमने शहर अपने ठीक करने हैं, ग्रीन एरियाज़ बचाने हैं, शहरों के अंदर हमने दरख्त लगाने हैं, फिर ट्रीटमेंट प्लांट, मैंने आपको पता है इस्लामाबाद का ट्रीटमेंट प्लांट पहली दफ़ा जो सीवरेज ट्रीट करता है वो अब हमने चलाया है, वो पता नहीं कितने सालों से बंद था, तो सीवरेज सारी जार फेंक रहे थे हम अपने वो रावल लेक में या दरियाओं के अंदर, तो पहली दफ़ा ट्रीटमेंट हमने, ये सारी चीज़ें अब हम कर रहे हैं। कोशिश ये है कि हम अपने दरिया भी साफ़ करें, अपने शहर भी प्लान करें, शहरों के अंदर हरे एरियाज़ बनाएं, जिस तरह ये जो नई टेक्निक्स हैं, मियावाकी फॉरेस्ट जो कि ज़्यादा ऑक्सीजन देने वाले हैं। फिर अब नए हमने टूरिज़्म, जिस तरह मरी और नतिया गली है, इस तरह के मैं पाकिस्तान के अंदर 20 और ऐसे हमने अब टूरिस्ट के स्टेशन बनाने, हमारे पास बहुत जगह हैं पाकिस्तान में। अंग्रेज़ों के बाद हमने कभी सोचा ही नहीं कि हम भी यहाँ कोई एक टूरिज़्म की जगह बना सकें, तो अब हम वो चूज़ हमने की हुई हैं पख्तूनख्वा के अंदर, लेकिन अब हम उनको डेवलप करेंगे बाय लॉज के साथ, यानी सिर्फ जिस तरह स्विट्ज़रलैंड है, स्विट्ज़रलैंड की खूबसूरती ये है कि वहाँ बाय लॉज हैं, वहाँ आप कानून के बगैर कोई बिल्डिंग नहीं बना सकते, आप कोई किसी ग्रीन एरिया में घर नहीं बना सकते, कोई दरख्त नहीं काट सकते, इसलिए स्विट्ज़रलैंड इतना खूबसूरत है। हमारे उससे ज़्यादा खूबसूरती है लेकिन कोई कानून नहीं है, तो वो कानून के साथ इंशाल्लाह हम अब अपने ये जो सारे अपनी टूरिज़्म के लिए नए हम अब अपने ये स्टेशंस खोलेंगे। जी, आखिरी कॉलर आज की इस नशस्त के हमारे साथ कौन है जी? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फैसल भाई, मेरा नाम शेख मोहम्मद उस्मान है जी, और मेरा ताल्लुक मीनावाली से है जी, और मैं एक ओवरसीज पाकिस्तानी दुबई में मुक़िम। जी जी, मेरा क्वेश्चन जो खान साहब से है वो रिगार्डिंग ओवरसीज पाकिस्तानी होने के नाते से एक पैलेस्टीनियन इशू से है कि 7 मई को इसराइली फौज ने मस्जिद अक्सा में मुसलमानों के ऊपर और फ़लस्तीनियों के ऊपर हमला किया, और वो जो कि बहुत ही अफसोसनाक वाक़या था। इसके ऊपर हम कब वील टेक 1 स्टेप फॉरवर्ड फ्रॉम द पीएम, एज क्योंकि वो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं और ट्रिकल डाउन इफेक्ट होगा, हम कब सिर्फ बुरे को बुरा कहने से ही गुजारा करेंगे और इससे 1 स्टेप फॉरवर्ड होंगे। और मेरा दूसरा क्वेश्चन ये है कि रिवाइवल ऑफ एग्रीकल्चर ग्रेजुएट स्कीम, मैं एज एन एग्रेरियन एग्रीकल्चर ग्रेजुएट आज से करीबन 5 से 7 साल पहले एक स्कीम अनाउंस हुई थी फॉर एग्रीकल्चर ग्रेजुएट, जिसमें 12.5 किले और 25 किले जमीन अलॉट की गई थी एग्रीकल्चर ग्रेजुएट को, जो कि स्कीम नहीं चल सकी और ख़त्म हो गई। अगर हम ग्रीन रेवोल्यूशन और रिवाइवल ऑफ एग्रीकल्चर लाना चाहते हैं एज पर द विजन ऑफ खान साहब, तो इस स्कीम का बहुत हेल्पफुल होगा। और एक और रिक्वेस्ट है कि एग्रीकल्चरल प्रोफेशनल को आप मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर लगा के देखें। सही है जी, बहुत बहुत शुक्रिया। आखिरी सवाल, इसलिए मैं इसका भी जवाब देता हूँ। सबसे पहले कि जो फ़लस्तीनियों पर जुल्म किया है इसराइल ने, और वो भी उस रात पे 27वीं रात में और मस्जिद अल-अक्सा पे, मैंने तो उसकी मज़म्मत की है, लेकिन मैंने शाह महमूद कुरैशी को, अपने फ़ॉरेन मिनिस्टर को कहा है कि वो तुर्की के फ़ॉरेन मिनिस्टर से भी इमीडिएटली बात करें, सऊदी अरेबिया के फ़ॉरेन मिनिस्टर से बात करें। मैंने प्रिंस मोहम्मद बिन सुल्तान से ख़ुद हमने जो बातें की थी इस्लामोफोबिया के ऊपर, कि जिस तरह हम इस्लाम के ख़िलाफ़, आप जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो ज़्यादा जानते हैं कि ये पूरा एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी के ख़िलाफ़, पाकिस्तानी नहीं मुसलमानों के ख़िलाफ़ ये जो कैंपेन चल रही है इस्लामोफोबिया की, इस पर भी हमने इकट्ठी बात की कि हमें एक सबको मिल के इसका मुकाबला करना चाहिए। एक मुल्क कुछ नहीं कर सकता, हम एक जो भी करेंगे ना वो एक मुल्क को अहमियत नहीं देते, लेकिन अगर हम मुसलमान मुल्क मिल के करेंगे उसका ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा। वही हम कोशिश कर रहे हैं कि ये जो इसराइल ने जुल्म किया फ़लस्तीनियों पे, पहले तो इसके ऊपर करें और फिर ओवरऑल इस्लामोफोबिया को लें। एग्रीकल्चर की बात की आपने, सबसे ज़्यादा पोटेंशियल पाकिस्तान का एग्रीकल्चर में।
हम अब एग्रीकल्चर के अंदर जो अपनी ज़राई इस्लाहत हैं, मैं आप सबको बताना चाहता हूँ कि हमने इसके ऊपर ज़बरदस्त काम किया। हम अब आपके सामने हर 2 हफ्ते के बाद एक नई इस्लाहत लेके आएंगे। एक तो किसान कार्ड है जो कि एक छोटे किसान की मदद करेगा। देखें, हमारा तकरीबन 65% जो किसान है ना, उसकी 5 एकड़ से कम ज़मीन है, और चाइना ने गुर्बत कम करने के लिए इस छोटे किसानों को इनकी मदद की थी। ये खुद नहीं कुछ कर सकेंगे, इनके पास पैसे नहीं है, कैपिटल नहीं है। एक तो किसान कार्ड हम लेके आए इनके लिए, उसके अलावा अब हम इनको नई टेक्निक्स के लिए पूरा एक वर्कफोर्स, लेकिन वो हम प्राइवेट सेक्टर से लेंगे ताकि इनको नई टेक्निक्स बताई जाए। फिर सीड डेवलपमेंट के लिए हम अब पूरा काम कर रहे हैं, अपने रिसर्च इंस्टीट्यूट्स ठीक कर रहे हैं, चाइना से अलहदा मदद दे रहे हैं। हम अब अभी से सोचना शुरू हो गए हैं कि जिस रेट से हमारी आबादी बढ़ रही है, हमें आगे बड़ा मसला पड़ेगा। अब गंदम हमारी इस वक्त रिकॉर्ड हो रही है, अल्लाह का करम है, रिकॉर्ड गंदम पैदावार हुई है, लेकिन फिर भी क्योंकि आबादी इतनी बढ़ गई है वो कम पड़ गई है। 10 साल पहले हमने अभी एक्सपोर्ट करनी शुरू कर देनी थी, लेकिन 10 साल में हमारी आबादी इतनी बढ़ गई है कि हमें अभी भी इंपोर्ट करनी पड़ी है। लिहाजा एक पूरा अब हम लॉन्ग टर्म प्लान बना रहे हैं। पहली दफ़ा पाकिस्तान में लॉन्ग टर्म प्लान कि हमने कैसे अपने कौम के लिए अनाज पूरा करना है, कैसे अपनी यील्ड्स बढ़ानी है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो दूध है, ज़्यादातर दूध पाकिस्तान के अंदर उसके अंदर मिलावट है, बल्कि कई ऐसी जगह दूध के नाम पे जो बेच रहे हैं वो दूध ही नहीं है। वो हमने जो रिसर्च किया है, तो पहले तो ये मिलावट वाला दूध ये सबसे बड़ा जुल्म है, क्योंकि बच्चे पीते हैं, इसमें प्रोटीन होती है, ये हम बहुत बड़ा जुल्म हो रहा है। इसके ऊपर पहले तो टेस्टिंग शुरू हो गई है, पंजाब में कई जगह के ऊपर टेस्टिंग शुरू हो गई, पहले तो ये हो गया। लेकिन हमने अब दूसरी चीज़ ये करनी है कि अपनी जो हमारी जो गाय और भैंसें हैं, इनकी पैदावार बढ़ानी है। अब ये सोचें कि गाय जो चाइना के अंदर हैं, यूरोप में हैं, उनकी 6-6 गुना ज़्यादा वो दूध देती हैं। तो हमने फैसला किया है कि हम अपनी गायों का अगर हम दुगना भी करते तो तब भी हमारे पास काफ़ी दूध होता जाता है, 6 गुना तो दूर की बात है। उसके लिए हमने पूरा प्लान बनाया हुआ है कि इनकी जीन्स ठीक करनी है, बाहर से इंपोर्ट करेंगे स्पर्म, ताकि हम अपनी गाय में इंसेमिनेट करें ताकि इनकी पैदावार बढ़े। इसका हमने पूरा प्लान बनाया हुआ है, और दूध खालिस दें अपने लोगों को। तो ये भी इंशाल्लाह आपके सामने लेके आऊँगा। लेकिन जो मैं आखिर में अपनी कौम से कहना चाहता हूँ, देखें, ये अपने जहन में डाल लें कि 2 चीज़ें हैं जो इस कौम को उठाएंगी। वो 2 चीज़ें हैं जो कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना की रियासत की बुनियाद रखी थी उस पर। एक थी कानून की बालादस्ती, जो मैंने शुरू किया था अपनी, कि ताकतवर को जब तक हम कानून के नीचे नहीं लेके आएंगे, ये मुल्क जो मर्ज़ी हम कर लें, ये आगे नहीं बढ़ेगा। ये शुगर माफिया जैसे लोग बैठे हुए हैं, जब तक इनके ऊपर हम कार्रवाई नहीं करेंगे, और हर जगह माफियाज बैठे हुए हैं, हर इदारे के अंदर माफियाज बैठे हुए जो चेंज नहीं आने देते, क्योंकि वो करप्ट सिस्टम से फ़ायदा उठा रहे हैं। तो कानून होता है तो करप्शन ख़त्म होती है, पहले करप्शन ख़त्म होती है और फिर कानून नहीं आता। पहले कानून की बालादस्ती होती है, जब आप ताकतवर को कानून के नीचे लेके आते हैं तो करप्शन ख़त्म होती है। जब आप ताकतवर को कानून के नीचे लेके आते हैं तो ज़ख़ीरा अंदोज़ी ख़त्म होती है और चीज़ें सस्ती होती हैं। जब आप ताकतवर को कानून के नीचे लेके आते हैं और एक सा सबको कानून में, तो मेरिट आ जाती है सोसाइटी में और वो कौम उठ जाती है। इसलिए कोई आज मुझे दुनिया में एक कौम बता दें जिधर कानून की बालादस्ती नहीं और वो खुशहाल है, एक कौम बता दें। और एक मुझे कौम बता दें जिधर की कानून की बालादस्ती है और वहाँ गुर्बत है, एक कौम बता दें। सबसे पहले जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में खुशहाली भी आई, मदीना की रियासत में एक ऐसा वक्त आया कि ज़कात लेने वाला कोई नहीं था, लेकिन पहले कानून की बालादस्ती कायम की, जिसकी जंग लड़ी जा रही है, जो है तहरीक इंसाफ की जंग है। ये तहरीक है, ये मुसलसल एक जहाद है। और दूसरा एक फलाही रियासत, और ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने नीचे जो निचला तबका है उसको ऊपर उठाएं। एक तो कानून जब आप मेरिट ले आते हैं तो वो ऊपर आ जाता है, दूसरा उनके लिए स्पेशल पैकेजेस एहसास में हम इंशाल्लाह स्पेशल पैकेज, किसान कार्ड स्पेशल पैकेज आ रहा है, फिर
हेल्थ कार्ड जो इंशाल्लाह इस मुल्क में सारा हेल्थ सेक्टर में इनकलाब लेके आएगा, वो है हेल्थ कार्ड। हर घराने, हर गरीब घराने के ऊपर पंजाब में साल के एंड में, पख्तूनख्वा में आ चुका है, हर घराने के पास अब हेल्थ इंश्योरेंस है, ताकि उनको फिक्र ना हो कि अगर घर में कोई बीमारी होती है और पैसे नहीं है, वो अपना इलाज करवा सके। इससे सारे प्राइवेट सेक्टर आएगा, हमारे गरीब इलाकों के अंदर अब प्राइवेट सेक्टर हस्पताल बनाएगा, हम प्राइवेट सेक्टर की मदद करेंगे, एक पूरा हॉस्पिटल का जाल बिछ जाएगा। आप देखते रहेंगे कि हेल्थ कार्ड की वजह से एक सेहत का इनकलाब आएगा, और ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम लोगों की मदद करें। और उसके बाद इंशाल्लाह जो हमारे बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, 2 डैम्स बना रहे हैं हम, 50 साल के बाद पाकिस्तान में डैम्स बन रही हैं। 2 शहर बना रहे हैं, लाहौर के अंदर एक रावी सिटी, जिससे एक पूरा तब्दीली आएगी, नौकरियां मिलेंगी, खुशहाली आएगी, ग्रोथ रेट बढ़ेगी। और फिर एक सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट जो हम वॉल्टन के ऊपर इंशाल्लाह उससे डायरेक्टली 1300 अरब रुपए का उससे पैसा जनरेट होगा, और ऊपर जाके 6000 अरब रुपया होगा। तो ये जो हमारे फ्यूचर के भी प्लान्स बने हुए हैं मुल्क को उठाने के लिए, और अभी जो हम कोशिश कर रहे हैं कि इंशाल्लाह इस बजट तक पूरा जोर लगाएं कि हम अपनी कीमतें कंट्रोल करें और किसी तरह अपनी इकॉनमी को ग्रोथ करें, जिसकी वजह से एक नया फाइनेंस मिनिस्टर मैं लेके आऊँ। अभी मैं आप सबको ख़त्म करने से पहले फिर से ताकीद करता हूँ कि एहतियात करें पूरी तरह। अपने ये जो मास्क है ये हर जगह पहन के फिरें, इससे हम कंट्रोल कर लेंगे कोरोना को। और तीसरा जो हमारे ऊपर आया हुआ है और जो हिंदुस्तान में अजाब है, और फिर सबको ईद मुबारक। लेकिन अपनी ईद आपने मुख्तलिफ ईद गुजारनी है, ये इस बार ये पहन के ईद गुजारें, ताकि मुझे पता है ये मुश्किल है, लेकिन अपने मुल्क को, कौम को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान पाइंदाबाद। बहुत से लोग कोशिश करते रहे कि उनकी कॉल मिले, हमें अंदाज़ा है कि बहुत से कॉलर्स की कॉल नहीं मिल सकी, लेकिन आइंदा आने वाली नशिस्त में आपको ज़रूर मौका मिलेगा। और जिस तरह से प्राइम मिनिस्टर ने भी प्रोग्राम के बीच में आपसे कहा था कि आप उनके पोर्टल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो प्राइम मिनिस्टर का जो पोर्टल है वो आप अपने ऐप स्टोर पे जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही में एक टेलीफोन नंबर आप नोट कर लीजिए जो हेल्पलाइन है, जिस पे आप अपनी शिकायत जो हैं वो दर्ज कर सकते हैं, 051-900-000-111। ये उस पोर्टल का नंबर है। इसके अलावा नादरा के किसी भी अपने करीबी दफ्तर में जाकर भी आप, इन्होंने ये सिस्टम भी बना दिया है कि वहाँ पर भी आप जाके अपनी जो है शिकायत दर्ज कर सकते हैं। जिन लोगों की कॉल नहीं मिली उनसे चौथी नशिस्त में एक बार फिर दोबारा मुलाकात होगी। अब आपसे मुलाकात होगी ईद के बाद। हम इस प्रोग्राम का चौथा एपिसोड लेकर के आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा, ईद की खुशी अपनों के साथ मनाइए, घर रहिए, महफूज रहिए। अल्लाह ने के बाद।